अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। जौगो लाहौर में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। जनाब बस्ती मुस्कुराती और खूबसूरत सी सुबह के साथ मैं हूं मुनीब आसिफ। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी इस वक्त जहाँ कहीं भी होंगे ठीक ठाक होंगे और हमारा ये जो 2 घंटे का साथ है ये भी बहुत ही बेहतरीन गुजरेगा। तो आज के मौसम के हवाले से भी आज हम बात करेंगे कि आज इतना फॉगी सा मौसम नहीं था और स्मॉग भी काफ़ी हद तक मुझे लग रहा है कि उसमें कमी वाक़ई हुई है। लेकिन इस हवाले से जो हमारे एक्सपर्ट हैं या जो हमारे नुमाइंदे हैं वही बता सकते हैं कि डेटा क्या कहता है। लेकिन आज के शो का आगाज़ हम इस बात से करेंगे कि जनाब दुनिया में ना 2 किस्म के लोग होते हैं। एक वो जो तन्हाई से भागते हैं और दूसरा वो जो तन्हाई के लिए भागते हैं। अब दोनों में फ़र्क है क्योंकि इन्हें तन्हा रहना, अपनी ज़िंदगी अपनी ज़ात में मगन रहना बहुत अच्छा लगता है। दूसरी किस्म के लोग जिन्हें तन्हा रहना पसंद है ना, वो लोग ज़हनी तौर पर ज़्यादा मजबूत होते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि उनकी सोचें बाकियों की निस्बत ज़्यादा मरबूत होती हैं। मगर इस किस्म के लोगों को एक चीज़ का ख्याल रखना चाहिए कि वो अपनी इस तन्हाई को मुस्बत मकासद के लिए इस्तेमाल करें, उसे नेक और अफजल कामों में लगाएं। और दुनिया में जितने भी बड़े लोगों की मिसालें हमें मिलती हैं हमारे सामने, इनमें एक चीज़ मुश्तरका नज़र आती है, वो ये कि उन्हें उनकी तन्हाइयों ने तामीर किया, उनकी तन्हाइयों ने उन्हें बनाया। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही बात कर ली जाए तो वो भी गारे हिरा में सोच विचार करने के लिए जाया करते थे। अगर शायर मशरिक़ इल्लामा इक़बाल की बात कर ली जाए तो वो भी तन्हाई पसंद थे, क्योंकि वो अपनी इस तन्हाई को सोच विचार के लिए, अपनी बेहतरीन शायरी की तख्लीक के लिए इस्तेमाल किया करते थे। और उन्हें पता था कि मैं जब तन्हाई में बैठूँगा, मैं जब तन्हाई में बैठकर सोच विचार करूँगा, अपनी सोचों का अहाता करूँगा, तो मुझे पता चलेगा कि मैं कहाँ तक सोच सकता हूँ या मैं क्या क्या कर सकता हूँ और मेरी शायरी बेहतरीन होगी। और हम भी अपनी इस पर्सनल स्पेस को, इस सॉलिट्यूड को मेरे ख्याल से शख्सियती तामीर के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। ख़ुद को ऐसे कामों में हमें मशगूल रखना चाहिए जो हमें लंबे अरसे के लिए कामयाब भी बनाएं। और ये हकीकत भी है कि देर पा मकासद के हसूल के लिए ना तन्हा अपने कमरे में बैठकर काम करने से बेहतर कोई भी एहसास नहीं है। क्योंकि जब आप तन्हा बैठते हैं, जब अपनी ज़ात के साथ आप बैठते हैं ना, जब आप अपनी ज़ात को खंगालते हैं, झंझोड़ते हैं, उससे पूछते हैं कि वो क्या है, उसको एक्सप्लोर करने की कोशिश करते हैं, और तब बहुत से सवालात के जवाबात आपको मिलते हैं जब आप अकेले अपनी ज़ात का मुशाहिदा कर रहे होते हैं। क्योंकि बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं जो आउट ऑफ द बॉक्स कह ले, या ये जो हम जिस ज़िंदगी में जी रहे हैं, जिस लाइफ में हम जी रहे हैं, हमारी जो आउटर लेयर है, उनसे हमें पता नहीं चलेगा कि हम क्या चाहते हैं या हमारी इनर सेल्फ या इनर सेटिस्फेक्शन है क्या एक्चुअली में। तो इसलिए अगर अपनी ज़ात, अपनी शख्सियत को निखारना है ना, तो उसके लिए आपको अपनी पर्सनल स्पेस, या पर्सनल स्पेस नहीं, कुछ वक्त अपने लिए निकालना चाहिए, अपनी ज़ात के लिए तन्हा बैठना चाहिए। और मैं ये बिल्कुल भी नहीं बोल रही कि आप दूसरों से कट ऑफ हो के, दूसरों से बातचीत बंद करके, अपने रिलेशनशिप्स ख़त्म करके तो तन्हा रहें, ये तो मैं बिल्कुल भी नहीं कह रही। मैं कह रही हूँ कि तमाम तर चीज़ों में से अपने लिए टाइम निकालें, अपने रिश्ते अच्छे रखें, अपनी बाकी यूजुअली जो चीज़ें होती हैं, जो डेली रूटीन की होती हैं, वो भी साथ साथ करें। लेकिन उस टाइम टेबल में से, उस स्केड्यूल में से अपने लिए, अपनी शख्सियत के लिए, अपनी ज़ात के लिए टाइम निकालें, थोड़ा सा मी टाइम लें। और उसमें जो भी आपको पसंद है चीज़ करना, कोई भी एक्टिविटी करना, बुक रीडिंग करना, पेंटिंग करना, लिखना, सॉन्ग्स सुनना, या कुछ भी, वो कुछ भी हो सकता है। अगर आपको शॉपिंग करना पसंद है तो आप अकेले शॉपिंग करने जा सकते हैं। अगर आपको खाना पसंद है, आप अकेले खाना बैठ के खा सकते हैं। उसमें भी आपको बहुत कुछ पता चलता है कि यार हम क्या कर सकते हैं और क्या नहीं कर सकते। तो ये तन्हा टाइम गुजारना, अपने साथ सिर्फ गुजारना बहुत ही ज़रूरी है। और आज के इस अफरा तफरी के दौर में, टॉक्सिक माहौल में, तो मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता जा रहा है कि सबसे पहले अपने आप को पहचानना है, फिर किसी और को जानने की कोशिश करनी है। हम अपने आप को नहीं जानते हैं, लेकिन हम दूसरों और हम दुनिया के हर बंदे को जान रहे होते हैं। और ये हम क्लेम भी करते हैं कि
ہم اس بندے کو بھی جانتے ہیں، اس بندے کو بھی جانتے ہیں، صرف اپنی ذات کو نہیں جان رہے ہوتے، اپنی شخصیت کو نہیں جانتے کہ ہم کیا چاہتے ہیں، ہماری ذات کیا چاہتی ہے، ہماری انر سیٹسفیکشن کیا چاہتی ہے۔ تو آج یہ میں نے بات کی ہے کہ جناب تنہا رہنا اور جن کو تنہائی پسند ہوتی ہے ان کے لیے کیا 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 جا سکتا ہے یا وہ کس طرح اپنے لیے ٹائم نکال سکتے ہیں۔ تو یہ آج کا پیغام تھا۔ ابھی پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں۔ آج کچھ ایسے مسئلے پہ ہم نے بات کرنی ہے جس سے جو ایک کپل ہے وہ یا ہسبینڈ وائف ہوتے ہیں وہ سالہ سال جونجتے رہتے ہیں اور اس مسئلے کا شکار ہوتے ہیں اور وہ پھر اس مسئلے کا حل بھی ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں۔ بہت سارے ایسے کپلز ہوتے ہیں جن کی شادی کو 10 سال گزر جاتے ہیں، 15 سال گزر جاتے ہیں، بٹ ان کے گھر کوئی اولاد نہیں ہوتی ہے۔ کچھ ایسے فیکٹرز ہیں جن کے بارے میں شاید بات نہیں کی جاتی ہے، اس کے بارے میں زیادہ اویئرنیس نہیں ہے اور ان کو بہت زیادہ کہہ لے کہ ٹیبو سمجھا جاتا ہے کہ اس کے بعد اس کے بارے میں بات نہیں کرنی، ڈیلیما اس کو بنا دیا گیا ہے یہاں پر ہماری سوسائٹی میں کہ اگر اس کے اوپر بات کریں گے تو شاید ہمیں برا سمجھا جائے گا، بٹ نہیں۔ آج ہم اس چیز کو ہیلتھ کے پوائنٹ آف ویو سے بات کرنے کی کوشش کریں گے کہ انفرٹیلٹی کیوں ہو جاتی ہے۔ کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں وہ میلز کی وجہ سے بھی ہیں، کچھ ایسی چیزیں ہیں جناب وہ فیمیل کی وجہ سے بھی ہوتی ہیں، لیکن ہمارے یہاں پہ تصور یہ کیا جاتا ہے کہ اگر ایک لڑکی کے گھر بچہ نہیں ہو رہا، انفرٹیلٹی ہے یا بانجھپن کا شکار ہے تو اس کو صرف اور صرف لڑکی کے ساتھ منسلک کیا جاتا ہے، ان تمام تر چیزوں کے، ان تمام تر ٹرمز کو۔ تو آج ہم اس پہ بات کریں گے کہ انفرٹیلٹی کیا ہے، کیوں ہوتی ہے، کیا ایسے فیکٹرز ہیں، دونوں ہسبینڈ وائف میں ایسی کون سی کمپلیکیشنز ہوتی ہیں جس کی وجہ سے وہ کنسیو نہیں کر پا رہے ہوتے ہیں، اور اس کی سٹیجز کیا کیا ہیں۔ کیا اگر ایک کپل کو 10 سال ہو چکے ہیں، اگر ان کے گھر بچہ نہیں ہو رہا، وہ کنسیو نہیں کر پا رہے، کیا 10 سال بعد اس طرح کی ایسی ٹیکنالوجی آ چکی ہے، ایسی سائنس نے ہمیں ایڈوانسمنٹ دی ہے کہ ہم لوگ 10 سال بعد بچہ پیدا کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے؟ تو آج ہم اس پر بات کریں گے ڈیٹیل میں۔ اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ڈاکٹر سمینہ خورشید موجود ہیں، گائنیکالوجسٹ ہیں۔ ڈاکٹر سمینہ آپ کو ویلکم کہتی ہیں جاگو لوہار میں، کیسی ہیں آپ؟ تھینک یو سو مچ، میں بالکل ٹھیک ٹھاک۔ ڈاکٹر سمینہ، انفرٹیلٹی جیسے میں نے بات کی ہے کہ ہمارے یہاں پہ خاص طور پر یہ والی جو ٹرمز ہوتی ہیں کہ ایک کپل کو بچہ نہیں ہو رہا، کنسیو نہیں کر پا رہے ہیں، یا اس کو بانجھپن کا شکار بھی بول دیا جاتا ہے، اور یہ تمام تر چیزوں کو صرف اور صرف عورت کے ساتھ منسلک کیا جاتا ہے، ریلیٹ کیا جاتا ہے، اس کو تانے بھی ملتے ہیں، ایک الگ ہی اس کے اوپر پریشر ہوتا ہے۔ تو یہ انفرٹیلٹی ہے کیا اور اس کی کازز کیا کیا ہو سکتی ہیں؟ انفرٹیلٹی بیسیکلی آپ بانجھپن، اس کو عام ٹرم میں جو لوگ یوز کرتے ہیں بانجھپن کے اس پہ یوز کیا جاتا ہے، اور پھر اس میں ضروری نہیں کہ 10 سال، اگر کپل 1 سال ہو گیا شادی کو اور وہ اکٹھے رہ رہے ہیں اور ریگولر ان کا ریلیشن شپ ہے، پھر بھی وہ کنسیو نہیں کر سک رہے، تو ہم اس کو انفرٹائل کپل لیبل کر دیتے ہیں۔ آفٹر 1 ایئر بھی؟ آفٹر 1 ایئر۔ اس کے بعد پیشنٹس کو اپنا ورک اپ کروانا چاہیے، اپنے گائنیکالوجسٹ کو رجوع کرنا چاہیے، لیکن 1 سال شادی کے بعد ویٹ کرنا چاہیے۔ پھر آگے اس کی 2 ٹائپس آ جاتی ہیں، ضروری نہیں ہے کہ ایک بیبی ہو گیا تو اس کے بعد فوراً ہی دوسرا بھی ہو جائے گا۔ بہت سارے کپلز ایسے ہوتے ہیں جن میں ایک بیبی ہو گیا اور اس کے بعد وہ دوبارہ ٹرائی کر رہے ہیں، 5 سال ہو گئے، 6 سال ہو گئے اور دوسرا بیبی نہیں ہو رہا، تو وہ اس کیٹیگری کو ہم پرائمری پہ لیبل کرتے ہیں اور اس کو ہم سیکنڈری پہ لیبل کرتے ہیں۔ دین وی ہیو ٹو انویسٹیگیٹ۔ تو سب سے امپورٹنٹ بات تو یہ ہوتی ہے کہ 1 سال تک آپ نے صبر سے ویٹ کرنا ہے۔ اگر پھر آپ کنسیو نہیں کر سک رہے تو دین آپ نے اپنے گائنیکالوجسٹ کو یا جو بھی آپ کے انفرٹیلٹی اسپیشلسٹ ہیں ان سے رجوع کرنا ہے، تاکہ وہ اس کو انویسٹیگیٹ کر سکیں کہ کیا وجہ بن رہی ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ ہو سکتی ہیں جو پرائمری وجہ ہے۔ لیکن جیسے میں نے یہ بہت زیادہ ٹرم سنے ہوئے ہیں کہ کہا جاتا ہے کہ اچھا یہ نا جینیٹکلی بھی چلتا ہے کہ اگر ہمارے گھر میں ہماری ماؤں کے بچے جو ہیں بہت لیٹ ہوئے ہیں، آگے سے ان کی بیٹیوں کو بھی بچے لیٹ ہوتے ہیں، تو یہ بہنوں میں بھی مطلب آگے بچوں میں بھی یہ پریویل کرتا جاتا ہے۔ تو واقعی یہ ایسے جینیٹکلی بھی یہ چیزیں ہوتی ہیں کہ مطلب ہماری ایک ایسی فیملی ہے وہ کہتے ہیں جی ہمارے گھر میں بچے ہی لیٹ ہوتے ہیں، وہ بہنیں یہ کلیم کرتی ہیں کہ ہمارے گھر میں بچے ہی لیٹ ہوتے ہیں، تو ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے؟ نہیں، اس میں پھر آپ نے پہلے تو کاز فائنڈ آؤٹ کرنی ہے کہ کیوں یہ پرابلم ہو رہا ہے۔ اب میل فیکٹر بھی آ جاتا ہے، فیمیل بھی آ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ ایک بندے کو نہیں کہہ سکتے، ہاں ٹارگٹ نہیں کر سکتے کہ صرف فیمیل کی وجہ سے بیبی نہیں ہو رہا۔ جیسے ابھی آپ نے بات کی کہ سوسائٹی میں ایک بہت بڑا ٹیبو ہے۔ پہلے ایک زمانہ تھا جب
ہم کہتے تھے کہ بیبی نہیں ہو رہا تو لوگ سیکنڈ میرج کی طرف یا کہ جی لڑکا تو ٹھیک ہی ہوگا نہ مدر یہ چیز ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار ہوتی ہیں کہ میرے بیٹے کے اندر کوئی پرابلم ہو سکتا ہے, نہ سوسائٹی میں وہ جو میل پارٹنر ہے وہ خود یہ چیز ریئلائز کرتے ہیں کہ مجھے بھی اپنا کوئی ٹیسٹ کرانا چاہیے. فرسٹ آف آل کہ پہلے تو وہ ڈاکٹر کے پاس ہی نہیں جاتے نا کہ ہم تو ٹھیک ہیں, آپ ہی جا کے ٹیسٹ کرائیں, ہمارا تو کچھ بھی نہیں. بالکل اب تھوڑا سا چینج ہو گیا کیونکہ اب اویئرنیس ہو رہی ہے لوگوں میں, پیشنٹس آتے ہیں, ان کے ہسبینڈس آتے ہیں, پرابلم ڈسکس کرتے ہیں, بیکاز جو انفرٹیلٹی ہے بہت زیادہ پریویلنٹ ہوتی جا رہی ہے. مجھے یہ بتائیے اس کا کازز, اس کی بیک گراؤنڈ ہے, اس کے روٹس اگر دیکھی جائے تو کیا بیسک کازز ہو سکتے ہیں کہ کچھ فیکٹر جو ہیں وہ خواتین کی طرف سے آتے ہیں, کچھ مرد کی طرف سے بھی آ رہے ہوتے ہیں. بیفور میرج کون سی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے ہماری جو کنسیو کرنے کی جو پرابلم ہے وہ ہو سکتی ہے؟ اب پہلے ایک ڈیٹا ہوتا تھا کہ 25% جو ہے وہ صرف میل ریسپانسبل ہے فار انفرٹیلٹی. اب جو ڈیٹا ہے وہ یہ ہے کہ 50% آف میل 50-50, تو اس میں بہت سارے لائف سٹائل آپ کے جو فیکٹرز ہیں, جو اسموکنگ, الکوہول انٹیک, کوکین یوز, بہت ساری ریکریشنل ڈرگس, چاہے وہ میل پارٹنر یوز کریں چاہے وہ فیمیل یوز کر رہی ہیں, تو وہ آپ کی اسپرم, میل میں اسپرم کو ڈیمیج کرتا ہے اور فیمیل میں وہ ایگ کو اور فیلوپین ٹیوبس کو جس راستے کے ذریعے وہ ایگ ٹریول کرنا ہے وہ سارا ڈیمیج ہو رہا ہے. اور پھر آپ کا ویٹ گین, بہت زیادہ اوبیز لوگ جو ہیں, وہ میل بہت زیادہ اوبیز ہو جاتے ہیں, ان میں بھی میل فیکٹر انفرٹیلٹی بہت کامن ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح فیمیلز میں بھی بہت اوور ویٹ خواتین, وہ پھر پی سی او ایس ایک پرابلم ہے اس کا شکار ہو جاتی ہیں. اور اسی طرح جو بہت زیادہ انڈر ویٹ خواتین ہوتی ہیں وہ بھی انفرٹیلٹی کے پرابلم کا سفر کرتی ہیں, بہت زیادہ جو ویٹ ریڈیوس کرنا شروع کر دیتے ہیں, ہارمونل ڈسٹربنسز ہونا شروع ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے, تو پھر یہ جو آپ کی لائف سٹائل ہے دیٹ از ویری ویری امپورٹنٹ. وہ 18 سال سے لے کے 35 ایئرس تک کا جو بھی, چاہے وہ میل ہے چاہے وہ فیمیل ہے, وہ ایک ایسے ایج گروپ میں ہوتے ہیں کہ آپ ہر چیز کو ٹرائی کر رہے ہوتے ہیں کہ, لیکن وہ آپ کو پھر اینڈ میں جا کے جو ہے وہ مسئلے ہو رہے ہوتے ہیں کہ آپ کنسیو نہیں کر سکتے. لیکن ہم سائنس ہمیں ڈاکٹر سمینا کیا کہتی ہے کہ کون سی ایج میں آپ کنسیو جو ہے اس میں کنسیونگ میں تھوڑا سا کمپلیکیشن ہو سکتا ہے, اور کون سی ایج بہترین ایج ہوتی ہے جس میں آپ مطلب ہیلدی کنسیونگ کر سکتے ہیں, پریگنینسی ہو سکتی ہے آپ کی؟ 35 فیمیلز میں 35 ایئرس کے بعد فرٹیلیٹی ریٹ لوور ڈاؤن ہونا شروع ہو جاتا ہے, لیکن میلز میں ایسا کوئی ایج کا ڈیمارکیشن نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور تو اس لیے ہم ایج کو ایک ٹیبو نہیں کہہ سکتے. اور بہت ساری خواتین ایسی بھی ہیں جو 40, 42, 45 میں بھی کنسیو کیا ہوا ہے. بالکل ایسی ہے, لیکن ہمارے یہاں پہ ہوتا ہے کہ 30 ٹپی نہیں تے تھوڑا ہونا نہیں کچھ, مطلب ہمارے یہاں پہ یہ کہا جاتا ہے نا کہ بھائی 30 سے پہلے شادی کر دیں لڑکی کی, 30 کے بعد تو بچہ نہیں پیدا ہوگا, پھر یہ بھی پرابلم ہوگی, پھر وہ بھی پرابلم ہوگی. ارلی میرجز کا ویسے بھی تھوڑا ٹرینڈ کم ہے, لڑکیاں ذرا کیریئر اورینٹیڈ ہیں, انڈیپینڈنٹ ہیں, تو وہ والی چیز آپ نہیں کہہ سکتے کہ 30 کے بعد کنسیو ہی کوئی نہیں کر سکے گا. تو 35 کے بعد لٹل بٹ سلو ڈاؤن ہو جاتا ہے فرٹیلیٹی ریشو, بٹ اس کو بھی اگر پراپرلی فالو اپ, 1 سال ہو گیا آپ نے نہیں کنسیو کیا تو یو شوڈ کنسلٹ اے ڈاکٹر کہ وہ آپ کے کچھ ٹیسٹ کروا لیں, آپ کے ہسبینڈ کے ٹیسٹ کروا لیں, اور پھر اس کے اکارڈنگلی وہ آپ کو مینیج کر سکتے ہیں. اچھا, جس طرح ہم نے پی سی اوز کی بات کی ہے, آج کل تو ینگ گرلز میں پی سی اوز کا بہت زیادہ پرابلم ہوتا جا رہا ہے, ہارمونل امبیلنس ہو رہی ہے, تو یہ پی سی اوز کی وجہ سے کتنے % چانسز ہیں کہ آپ کنسیو نہیں کر سکتے ہیں, اور اس کو پہلے اس پرابلم سے چھٹکارا حاصل کرنا پڑے گا پھر ہی ہم دوسری طرف جا سکتے ہیں؟ اچھا, پی سی او ایس کے بارے میں ایک تو میں سب کو پہلے تو کلیئر کرنا چاہوں گی, بہت ساری ینگ بچیاں آتی ہیں, وہ ذرا سا پیریڈز ایک سے دوسرے منتھ اوور ڈیو ہوئے تو فوراً جا کے الٹرا ساؤنڈ کروا لیا, کسی نے بھی کہا الٹرا ساؤنڈ کرا, پی سی او ایس. اب پی سی او وہ الٹرا ساؤنڈ کرتے وہ کہتے ہیں جی پی سی او ایس کا پرابلم ہے. پی سی او پالیسسٹک اوویرین سنڈروم از بیسیکلی دی کمبینیشن آف ڈفرنٹ تھنگس. اس میں صرف ایک اووری کی جو اپیرنس آپ کو نظر آئی ہے اور یا پیریڈ تھوڑا بہت ارریگولر ہو گیا تو آپ اس کو لیبل نہیں لگا دیں گے کہ یہ پی سی او ایس کا 100% پیشنٹ ہو گیا. اس میں پھر آپ نے ہارمونل ٹیسٹ کرانے ہوتے ہیں, اور پی سی او ایس میں آپ کا ویٹ گین بھی ہو سکتا ہے, بہت سارے فیکٹرز ہیں, ویٹ گین ہے, آپ کے مینسٹرل ارریگولیرٹی ہے, اور پھر اسٹریس ریلیٹڈ ہارمونس بھی آپ کے پیریڈس کو اوپر نیچے کر دیتے ہیں. تو ہر پی سی او ایس کو ٹریٹ کرنا وداؤٹ اینی ریزن تو وہ ضروری نہیں ہوتا. انڈیو میڈیکیشن نہیں کرنی چاہیے. کالج کی گرلز, یونیورسٹی کی گرلز, میڈم یہ پی سی او ایس کا پرابلم آ گیا الٹرا ساؤنڈ پہ, ہم تو بڑے ٹینشن میں ہیں, وہ اور زیادہ اسٹریس,
اور وہ اور زیادہ اولیگومینوریا یعنی پیریڈز پرولونگ اور ان کے ساتھ آتے ہیں. اف دیٹ از ناٹ افیکٹنگ یور اینی تھنگ تو میرا نہیں خیال کہ اس کو بہت زیادہ اوور میڈیکیٹ کر کے ٹریٹ کرنے کی ضرورت ہے. پاس ٹائم لائف میں کوئی ایسے اسٹریسز ہیں, ایگزامز ہیں, میرج اسٹریسز ہیں, اس کی وجہ سے بھی پیریڈز ارریگولیرٹی آ جاتی ہے. اور اگر آپ کا کپل انفرٹائل ہے, اس میں PCOS کا پرابلم آ رہا ہے, تو دین یو شوڈ بی الرٹ. اس کو پھر آپ نے ٹریٹ کرنا ہے پراپرلی. اس کا ٹریٹمنٹ کیا ہے؟ مطلب اس میں اب بہت ساری چیزیں, میں نے تو یہی کیسز زیادہ تر دیکھے ہیں نا کہ لڑکیاں کہتی ہیں کہ ہمیں پہلے سے ہی جو PCOS کا پرابلم تھا, اب جو ہے نا وہ کنسیونگ میں پرابلم ہو رہی ہے کہ ہم کنسیو نہیں کر پا رہے. اس میں بیسیکلی ہوتا کیا ہے, PCOS میں آپ کے امیچور فالیکلز بن رہے ہوتے ہیں. فالیکلز جب اووریز کے اندر امیچور بنتے ہیں تو وہ اپنی مرضی سے شٹ ڈاؤن ہوتے ہیں اور اپنی مرضی سے وہ پیریڈز کا سائیکل ریگولر کر رہے ہوتے ہیں. مطلب ان کے اوپر سارا کچھ ڈپینڈ کر رہا ہوتا ہے. جو خواتین بہت زیادہ اوور ویٹ ہوں, 100 kg 110 kg اس طرح سے لڑکیاں ہمارے پاس پریزنٹ کر رہی ہوتی ہیں. ینگ گرلس, سیکنڈ ایئر کے اسٹوڈنٹس, اور جی 110 kg ویٹ ہو گیا, ہم کھاتے تو کچھ نہیں ہے لیکن ویٹ بہت زیادہ ہو گیا, اس کی وجہ سے پیریڈز ارریگولر. اب جی مسئلہ یہ بتایا جاتا ہے جو تھوڑا سا ہے کہ جی وزن زیادہ اس لیے ہو رہا ہے کیونکہ پیریڈز نہیں آ رہے, جبکہ مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو جو ویٹ بالکل بالکل تو جو آپ کے فیٹ سیلز ہوتے ہیں وہ ایسٹروجن ایک ہارمون ہوتا ہے, وہ ریلیز کر رہا ہوتا ہے, اس کی وجہ سے آپ کے پیریڈز کی ریگولیرٹی ہو رہی ہوتی ہے. تو آپ کا ہیلدی لائف سٹائل وہی ایکسرسائز, ویٹ گین نہیں ہونا چاہیے, جنک فوڈس اوائڈ کریں, بہت زیادہ برگرز پیزاز ان چیزوں کے اوپر ڈیپینڈنٹ نہ رہیں, کولڈ ڈرنکس پہ نہ رہیں. دیٹ از کازنگ دا PCOS پرابلم. اور اگر انفرٹائل کپل میں یہ پرابلم آتی ہے تو بہت ساری ہارمونل پریپریشنز اب اویلیبل ہیں. آپ پیشنٹس کو وہ اسٹارٹ کرتے ہیں اور ڈفرینٹ کمبینیشنس میں ڈفرینٹ ٹریڈ نیم سے آ رہی ہیں, تو وہ آپ دیتے ہیں تو پیریڈز ریگولر ہو جاتے ہیں. اور جیسے ہی پھر پیریڈز ریگولر ہوں آپ ساتھ ہی ان کو انفرٹیلیٹی کا ٹریٹمنٹ دے دیں. اٹس کمبینیشن, یعنی یہ نہیں ہے کہ آپ پہلے 6 مہینے صرف PCOS ٹریٹ کرتے رہیں, اس کے بعد 6 مہینے کے بعد کہیں کہ اب میں جو ہے نا آپ کو کنسیو کرنے کی میڈیسن دوں گی. مطلب یہ تو obviously آپ کو ایک اچھا گائنوکالوجسٹ, ایک اچھا کنسلٹنٹ ہی بتا سکتا ہے کہ آپ نے کس طرح کے ٹریٹمنٹس لینے ہیں, پہلے کس چیز کا ٹریٹمنٹ ہوگا, پھر فردر آپ کس طرف جا سکتے ہیں. تو یہ گائیڈ لائنس لینا, یہ کنسلٹ کرنا بے حد ضروری ہوتا ہے اگر اس طرح کی کوئی پرابلم ہے. اور اگر کوئی خواتین ہمیں اس وقت دیکھ بھی رہی ہیں تو اگر آپ لوگوں کو بھی اس طرح کی کوئی پرابلم کا سامنا کرنا پڑا ہے تو آپ ضرور جا کے اپنے گائنی سے, اپنے کنسلٹنٹ سے ضرور کنسلٹ کریں اور ان سے پوچھیں, کیونکہ اس میں اگر تھوڑا سا اور ڈیلے ہم کر دیں گے تو اور زیادہ کمپلیکیشنز آنا شروع ہو جاتی ہیں. پھر مینٹل اسٹریس, اگر پریگنینسی نہیں ہو رہی پھر مینٹل اسٹریس شروع ہو جائے گا, ٹھیک ہے, اور وہ پھر اس کے ساتھ کنسیپشن کا جو ریٹ ہے وہ اور زیادہ ہو جاتا ہے. اور میل میں ایک امپورٹنٹ بات جو اس پروگرام میں بتانا بھی چاہوں گی, بہت زیادہ لٹریچر اس کے اوپر ریٹن میں نہیں, بٹ یہ بہت سارے ہمارے انفرٹیلیٹی کے جو سینٹرز ہیں ان کے آبزرویشن ہے کہ جو بھی میلز لیپ ٹاپس اپنے یوز کرتے ہیں, بیکاز اب ظاہر بات ہے ٹیکنالوجی کا دور ہے, تو آپ نے اپنے لیپس پہ رکھ کے لیپ ٹاپ یوز نہیں کرنا. وہ ہیٹ پروڈیوس کرتا ہے, جب ہیٹ پروڈیوس ہوتی ہے تو دیٹ از ڈیمیجنگ یور ٹیسٹیکولر فنکشن, وہ اسپرمس کو ڈیمیج کرتے ہیں. تو آپ جب بھی لیپ ٹاپ یوز کریں تو کسی ٹیبل پہ یا کوئی مطلب کسی بھی شیلف پہ, کسی بھی چیز کے اوپر رکھیں, اگر اپنے لیپس پہ مت رکھیں, گود میں رکھ کے لیپ ٹاپ استعمال مت کریں, بیکاز ہیٹ, ہائی ٹیمپریچرز جو ہیں وہ بھی اسپرمیٹوجینیسس یعنی جو آپ کا اسپرمس پروڈیوس کرنے کا ایک فنکشن اللہ تعالیٰ نے بنایا ہوا ہے اس کو بھی افیکٹ کرتا ہے. تو یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ بات ہے جو کہ بہت زیادہ نگلیکٹ کی جاتی ہے. بچے گیمز کھیلتے ہیں شروع میں, وہ نہیں اتنا نوٹیفائی ہوتا, اور پھر بعد میں جب جب انہیں بیبی چاہیے آفٹر میرج تو پھر پتہ چلتا ہے, پھر ٹیسٹ ہوتے ہیں تو یہ اتنا سارا نقصان ڈائگنوز ہوتی ہیں, ہوتا ہے سارا کچھ. اچھا دوسرا انفرٹیلیٹی پہ بھی بات کرتے ہیں, لیکن جس طرح ہم نے ارریگولر پیریڈس کی بات کی ہے, سائیکل کی بات کی ہے, تو ہمیں یہ لگتا ہے کہ شاید 7 to 8 days یا 6 to 7 days ہی ہوں گے آپ کا سائیکل رہے گا, تبھی آپ شاید ہیلدی لائف اسٹائل گزار سکتے ہیں, تبھی آپ ٹھیک ہیں. کیا جن بچوں کو یا جن خواتین کو 1 سے 2 دن 2 سے 3 دن وہ بھی کیا ریگولر ٹھیک ہے؟ آپ کے ہارمونل پرابلم تو نہیں ہو سکتی ہے اس میں؟ 3 days سے لے کے 8 days سائیکل از نارمل ہوتا ہے, بالکل نارمل ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اس میں اور جو ڈیوریشن ہے ضروری نہیں آفٹر ایوری 28 days یو ہیو ٹو ہیو دا پیریڈس.
35 डेज का भी कुछ लोगों का साइकिल होता है. ठीक है, अगर उससे ज़्यादा हो रहा है तो देन यू शुड बी वरिड, और अगर उससे बहुत ज़्यादा 28 से कम हो रहा है, बहुत फ्रीक्वेंट साइकिल्स हो रहे हैं, देन यू शुड बी वरिड. कॉज फाइंड आउट करवाएं, आप डॉक्टर को रुजू करें. बहुत सारे केसेस में हमें फाइब्रॉइड्स मिल जाते हैं, हम अल्ट्रासाउंड कराते हैं तो यूट्रस के अंदर कोई ना कोई पैथोलॉजी होती है, फाइब्रॉइड होता है, एडिनोमायोसिस होता है, बच्चियों के ओवरीज में कोई सिस्ट हो जाती है, एंडोमेट्रियोसिस होती है. अगर कोई बच्ची आपको बार बार कोई कंप्लेन करती है पेरेंट्स को कि मुझे ड्यूरिंग पीरियड्स बहुत ज़्यादा पेन हो रही है, तो दे शुड गो रिपोर्ट टू द डॉक्टर, बिकॉज उसमें फिर अल्ट्रासाउंड कराते हैं तो हमारी मतलब आई एम लुकिंग एट द पेशेंट्स के हफ्ते में 3 से 4 बच्चियां ऐसी हमारे पास आ जाती हैं जिनको ओवेरियन सिस्ट है, कोई सिस्ट बनी हुई. आप उसको फिर फ़ौरन से इन्वेस्टिगेट करें और फिर उसको ट्रीट करें अकॉर्डिंग टू, उसको इग्नोर नहीं करें कि हाँ जी ये तो नॉर्मल पेन है, ये तो नॉर्मल है. ऐसा नहीं होता, कोई ना कोई कॉज होती है जिसमें अगर कोई सीवियर सिम्टम्स के साथ बच्चे प्रेजेंट कर रही हैं बच्चियाँ, तो आप उसको इन्वेस्टिगेट करें. इस तरह के प्रॉब्लम्स डॉक्टर समीना आपको नहीं लगता कि अब बहुत ज़्यादा हो गई हैं? प्रॉब्लम शायद पहले भी पहले रिपोर्ट नहीं होते थे. अब मैं बता रही हूँ, अब बच्चियों में इतनी अवेयरनेस है, 10th क्लास की बच्चियाँ आ जाती हैं कि हमें ये प्रॉब्लम हो रहा है. अच्छा. और हम इन्वेस्टिगेट करते हैं तो मतलब वो ट्रीट भी फिर अच्छे टाइम से हो जाती हैं. पहले चीज़ों का पता नहीं चलता था. मुझे लगता है कि इग्नोरेंस बहुत ज़्यादा थी कि बच्ची का अगर कोई प्रॉब्लम है पेरेंट्स हॉस्पिटल लेके जाएंगे, पता नहीं फैमिली में क्या कहेंगे कि जी फीमेल से रिलेटेड क्या इशू हो गया कि हम इसको लेके गए हैं, तो पता नहीं ये बाद में इसको कोई फ्यूचर में प्रॉब्लम ना हो आफ्टर मैरिज. लेकिन अब चीज़ें चेंज हो गई हैं. अब लोग उस चीज़ से निकल आए हैं कि अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसको आप टाइमली ट्रीट करें. बिल्कुल एग्जैक्टली. साइंस में इतनी जिद्दत आ चुकी है, इतनी एडवांसमेंट आ चुकी है हमारी मेडिकल साइंस में कि आपको हर चीज़ का इलाज मिल सकता है. आपको बांझपन का भी इलाज मिल सकता है. आप पुराने ज़माने में देखते थे कि सारी ज़िंदगी एक औरत जो है वो बांझपन का जो एक टैग है वो अपने सर पर लेके फिर रही होती थी कि ये बांझ जाए. उसके पास किसी और औरत को भी नहीं जाया जाता था, उसको बैठने भी नहीं दिया जाता था. तो ये बहुत साइकोलॉजिकली भी हम लोग उनको बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर रहे होते हैं, उनकी साइकोलॉजिकली बहुत ज़्यादा आप कह लें कि उनको प्रेशराइज करते हैं, डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं. बिल्कुल. और अभी तो मैंने तो ऐसे भी कपल्स देखे जैसे बलूचिस्तान से और उन इलाकों से भी हमारे पास पेशेंट्स आते हैं. एक बंदे ने 4 शादियां की होंगी कि जी औलाद नहीं हो रही. आप जब मेल को का टेस्ट कराते हैं, आप उसको इन्वेस्टिगेट तो वो जीरो, वो दैट इज द प्रॉब्लम. तो वो अभी भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है इस चीज़ को इन्फोर्स करने की कि आप मेल के टेस्ट सबसे पहले, जब आप फीमेल को इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं 1 ईयर के बाद, आप एक मेल का बेसलाइन टेस्ट ज़रूर करवा लें ताकि आपको पता हो कि आप किधर स्टैंड करते हैं. चाहे वो सेकेंडरी इनफर्टिलिटी के साथ प्रेजेंट कर रहा है कि एक बेबी हो गया और उसके बाद नहीं हो रहा, या वो प्राइमरी के साथ प्रेजेंट कर रहा है. तो ऐसे भी कपल्स हैं जिसमें एक बेबी हो गया और फिर उसके बाद मेल फैक्टर की वजह से सेकंड का बेबी नहीं हो रहा. ठीक है, तो वो चीज़ ये नहीं है कि आप मेल को बिल्कुल एक साइड पे करके और फीमेल्स को ही इन्वेस्टिगेट करते रहें और उसी के सारे टेस्ट कराते रहें. तो दोनों को साइड बाय साइड लेके आपने चलना होता है. हेल्दी लाइफस्टाइल अपनाएं ताकि आप हेल्दी रह सकें और आपकी आगे की लाइफ भी हेल्दी ही गुजरे. डॉक्टर समीना खुर्शीद गायनोकोलॉजिस्ट हमारे साथ मौजूद थी. डॉक्टर समीना बहुत शुक्रिया आपके वक्त का कि आप यहाँ पर आई और हमने इनफर्टिलिटी पे बात की है, ख़वातीन की सेहत पर, मर्द हज़रात की सेहत पर कि इनफर्टिलिटी होती क्यों है और क्या क्या फैक्टर्स हो सकते हैं. यहाँ पे एक छोटी सी ब्रेक लूँगी, मिलते हैं उस ब्रेक के बाद. वेलकम बैक टू जागो लाहौर. जनाब, अब कुछ बात कर लेते हैं साइबर क्राइम के हवाले से. और लाहौर में साइबर क्राइम में होने वाला जो इजाफा है वो काफ़ी परेशान कुन है. और जदीद दौर में हर एक के हाथ में मोबाइल फ़ोन मौजूद है और शायद इसी वजह से इंटरनेट और डिजिटल टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए हमारी सोसाइटी में फ़्रॉड बहुत ज़्यादा होता जा रहा है. धोखाधड़ी और शहरियों को, ख़ास तौर पर मैं कहूँगी कि ख़वातीन को हरासा करने के जो वाक़यात हैं वो भी कई गुना बढ़ गए. और इस साल के दौरान सोशल प्लेटफॉर्म्स पर शहरियों को ज़हनी तशद्दुद का निशाना बनाने, उनकी साख को नुकसान पहुंचाने की धमकियां देने और ख़ास तौर पर समाजी शोहरत को नुकसान पहुंचाने के वाक़यात में भी इजाफा हुआ है. साल 2023 के 11 महीने में इलेक्ट्रॉनिक फ़्रॉड के 6000 से ज़ायद केसेस में शहरी शिकायत लेकर FIA तक पहुँचे. और कहा जा रहा है कि इलेक्ट्रॉनिक फ़्रॉड के जराइम की असल तादाद रिपोर्ट किए गए जराइम से
कई गुना ज़्यादा है। FIA रिपोर्ट्स के मुताबिक जनवरी 2023 से दिसंबर के शुरू होने तक जो डिजिटल टेक्नोलॉजी से शहरियों को ट्रैक और हरासमेंट करने के 2500 से ज़ायद वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं और मज़ीद डाटा जो है वो गैर कानूनी रसाई हासिल करने की भी 1800 के करीब शिकायत दर्ज करवाई गई हैं। ख़वातीन को भी ऑनलाइन बहुत ज़्यादा हरासमेंट का सामना करना पड़ता है। इसके अलावा आप लोगों को पता है कि फ़ाइनेंशियल फ्रॉड्स भी बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, ऑनलाइन फ्रॉड्स भी बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। आप लोगों को फ़ोन आता होगा कि हम जी फ़लाँ बैंक से बात कर रहे हैं, आपके ये चीज़ें हैं, आप अपना जो पिन कोड नंबर बता दें या आपके कार्ड के पीछे जो 3 हिंसों का नंबर है वो बता दें। तो इस तरह के भी, और बहुत से लोग जिनको अवेयरनेस नहीं होती है वो यही समझते हैं कि शायद कोई बैंक वाला ही कॉल कर रहा है और वो अपने जो कार्ड का नंबर बता देते हैं और उसकी वजह से वो फ्रॉड का शिकार हो रहे हैं, फाइनेंशियल फ्रॉड्स होते जा रहे हैं। तो इसका भी आप लोगों ने ख़ास ख्याल रखना है। तो आज इसी के मुतालिक हम लोग अपने शो में बात करने वाले हैं कि साइबर क्राइम किस तरह कम किया जा सकता है, इनके ऊपर क्या क्या रेगुलेटरी लगाई जा सकती है, अथॉरिटी क्या कर रही है और इससे बचा कैसे जा सकता है। इस पर बात करने के लिए स्टूडियोज़ में मोहम्मद वकास सईद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, डेप्यूटी डायरेक्टर फॉरेंसिक साइबर क्राइम से इनका ताल्लुक है। वकास साहब आपको वेलकम कहती हूँ जागो लाहौर में, कैसे हैं आप? थैंक यू, बिल्कुल थैंक यू। और इनके साथ हमें राहील सैयद नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ ने भी ज्वाइन किया है। राहील आपको भी वेलकम कहती हूँ जागो लाहौर में, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है। सबसे पहले राहील आप ही से जानने की कोशिश करूंगी, आप ही से आगाज़ कर लेती हूँ क्योंकि ये आपकी डोमेन है। और जिस तरह हम बात कर रहे थे रिपोर्ट्स के भी मुताबिक कि सूरत हाल बिगड़ती जा रही है रोज़ाना। अगर वुमेन हैरेसमेंट की ही बात कर ली जाए या बाकी फ्रॉड्स की भी बात कर ली जाए तो 100 से लगभग 100 के करीब जो है ना वो हैरेसमेंट के केसेस आ रहे हैं, बाकी केसेस साइबर क्राइम को आ रहे हैं, शिकायत आ रही हैं। क्या वजह है? एक हमारे पास विंग है पूरा, एक डिपार्टमेंट है हमारे पास पूरा, फिर भी जो साइबर क्राइम्स है वो बढ़ता जा रहा है। मैं आपको एक बात बताऊं, जिस तरह पूरे पाकिस्तान का हाल है ना, इसी तरह सियासी इदारों का भी हाल है। FIA साइबर क्राइम इदारा है और बहुत बड़ा है और इसमें बड़े अच्छे अफसरान भी हैं, लेकिन हुकूमत की तरजीहात ऐसी नहीं है कि आप इन इदारों को उस जदीद टेक्नोलॉजी में को दें ताकि ये इन क्राइम्स का जो है ना वो सामना कर सकें। बहुत अच्छी काम कर रहे हैं, टेक्नोलॉजी से लेस ही नहीं है ये, बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी। देखें ना, अब आपके पास आगे जो आ रहा है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ रही है, उसके बाद डीप जो आ रहा है, फेक आ रहा है। तो अब आप जब इतनी एडवांस जगहों पर जा रहे हैं तो आपके पास उनको उन चीज़ों को रोकने के लिए क्या टेक्नोलॉजी मौजूद है, क्या ट्रेनिंग मौजूद है। दूसरी बात ये कि हर बच्चे के हाथ में स्मार्टफोन या आईफोन मौजूद है। जी। उस क्राइम से बचना कैसे है इसकी आगाही कहीं नहीं है, ना घरों में है, ना इदारों में, ना स्कूलों में है। अब आप ये देखेंगे 5th क्लास या 6th क्लास का बच्चा होता है तो उसके पास जो आप स्कूल्स में जाएँ, कॉलेजेस में जाएँ, बड़े बड़े महंगे फ़ोन जो हैं वो इस्तेमाल करते हैं। हमारा जो दौर होता था ना तो हमारे लिए उस वक्त जो होता था तो वो आपको पता है 2-3 रूटीन के पेन होते थे और एक बड़ी कंपनी का पेन होता था, पार्कर टाइप का। जब वो लेते थे तो हमारे लिए फ़ख्र की बात होती थी कि यार हमारे पास ये वाली कंपनी का पेन है। आज हमारे लिए फ़ख्र की बात ये है कि हमारे पास आईफोन है या हमारे पास स्मार्टफोन नहीं है। तो ये हमारा ये जो है ना हमारा ये बैकडोर है। तो अब जब जिस वजह से ये जो है ना क्राइम बढ़ते जा रहे हैं, लोगों को अवेयरनेस नहीं है, ख़ासतौर पर ख़वातीन को, वो इस क्राइम का ज़्यादा शिकार हो रही हैं। और तस्वीर, गैर अखलाकी वीडियोस या कोई तस्वीर ऐसी चली जाती हैं उनकी जिसके बाद वो ब्लैकमेल होती हैं, घर वालों को बता नहीं सकती, वालिदैन से डिस्कस कर नहीं सकती, बहन भाइयों को बताती नहीं हैं, तो वो इन क्राइम का ज़्यादा शिकार होती हैं, ब्लैकमेलिंग भी हो रही है। तो यही वजह है कि ये दिन ब दिन क्राइम बढ़ता जा रहा है। आप ये देखें 10 करोड़ से ज़्यादा लोग स्मार्टफोन इस्तेमाल कर रहे हैं पाकिस्तान में। यही वजह है। कल क्योंकि हमने इसके ऊपर एक टॉपिक भी किया था राहील के, लोगों के पास कोई ना अच्छी हेल्दी एक्टिविटीज़ नहीं है। ऑब्वियसली फिर बच्चों को यही होगा कि हमारे पास स्मार्टफोन्स हैं, उसके थ्रू फिर हम लोग सोशल मीडिया पे कुछ भी कर सकते हैं। फिर उसकी वजह से आप फेक अकाउंट भी बनाते हैं, फिर लड़कियों को हरासमेंट का सामना भी करना पड़ता है बिकॉज आपके पास कोई स्किल्स नहीं है, आपको कोई बताया नहीं जा रहा, आपको अवेयरनेस नहीं दी जा रही गवर्नमेंट लेवल पर अगर देखा जाए। और लड़के, बहुत से ऐसे लड़के हैं जो खवातीन के अकाउंट बना के, खवातीन के नाम से अकाउंट बना के वो एंजॉय कर रहे होते हैं, लोगों से पैसे भी लूट रहे होते हैं। बहुत सी ऐसी चीज़ें, शायद ये वकास साहब हमें अच्छे तरीके से बता सकेंगे कि इस तरह के केसेस भी हमारे सामने आते हैं, ये चीज़ें सारी हो रही होती हैं। जी बिस्मिल्लाह। असल में ना इसकी 2 चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। अच्छा। अगर हम देखें, एक तो हमारी प्रिवेलेंस ऑफ जो हमारा सोशल मीडिया के ऐप्स ने जो भरमार हुई है। द सेकंड थिंग इज़ एनोनिमिटी, कि हर एक को पता है कि मैं यहाँ पे एनोनिमस हूँ, मैं पकड़ा नहीं जाऊँगा, मैं कोई एक फेक अकाउंट बनाऊँ और फेक अकाउंट बना के किसी के बारे में कुछ भी लिख दूँ। एक बस
5 से 10 मिनट आपको लगेंगे, आपने एक अकाउंट बनाना है, आप फेसबुक पे अकाउंट बनाएंगे, इंस्टा पे बनाएंगे, आप बना के उसके ऊपर आप जो है ना किसी के बारे में कुछ भी शेयर कर देते हैं। बिल्कुल। अब ये जो एक मीडियम जो मिल गया है, जो बेसिकली मैं तो उन्हें कहूँगा परपेट्रेटर्स हो गए, हमारे बैड एक्टर्स हैं, साइबर क्रिमिनल्स हैं, उनके लिए ये एक सेफ हेवन है। अच्छा। कि आप वहाँ पे बैठे हुए हैं और आपने फेक अकाउंट बनाया है, एनोनिमसली किसी को भी ब्लैकमेल किया, किसी के बारे में कोई भी चीज़ इन्फॉर्मेशन आपने डाली नहीं, तो वो पकड़े नहीं जा सकते हैं एनोनिमसली जो काम कर रहे होते हैं। नहीं, बिल्कुल पकड़े जा सकते हैं, ऐसी बात नहीं है, बिल्कुल पकड़े जा सकते हैं। क्रिमिनल अपने एंगल से यही सोचता है कि मैं सेफ हूँ, अब मैं जो क्राइम करूँगा मैं जो है पकड़ा नहीं मुझे जा सकता, बट देयर आर लॉट ऑफ टेक्निक्स जिसके थ्रू मतलब ये नहीं होता कि वो पकड़ा ना जा सके, अल्टीमेटली पकड़ा जाता है। ये अब जैसे रहीने में बात की कि अब टेक्नोलॉजी बहुत वास्ट भी हो गई है और बहुत एडवांस भी हो चुकी है, जिद्दत आ चुकी है हमारी टेक्नोलॉजी में, जैसे एआई अब आ चुका है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, फिर डीप फेक टेक्नोलॉजी आ चुकी है, जिसमें हमें नहीं पता चलता कि किसकी कौन से वीडियो असल है या नकल है। वो इतनी टेक्नोलॉजी मेरे ख्याल से कह ले कि इतनी अच्छी है कि उसका गलत यूज किया जा रहा है। बहुत से पिछले दफा भी हमने देखा, पिछले दिनों भी केसेस आए, किसी की पिक्चर्स जो थी वो लीक आउट कर दी गई, किसी की वीडियोस थी, अब जैसे बाबर आजम की भी एक वीडियो और एक पिक्चर जो बना के भेजी गई थी और बाद में वो पता चला कि वो डीप फेक के थ्रू की गई थी चीज। तो इसमें कैसे आप लोग इसको अथॉरिटी को या इसको रेगुलेट कर सकते हैं या इसको बेहतर किया जा सकता है, इससे बचा जा सकता है? बेसिकली देखिए जी, टेक्नोलॉजी और जो क्रिमिनल्स हैं और जितनी तेज़ी से रैपिडली आपकी टेक्नोलॉजी में इम्प्रूवमेंट आ रही है और डेवलपमेंट हो रही है, नए से नए टूल्स आ रहे हैं। अभी रिसेंटली चैट जीपीटी आई थी, चैट जीपीटी के फ़ौरन बाद अभी गूगल ने जेमिनाई लॉन्च कर दिया, एआई टूल यूज़ कर दिया। अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ऑब्वियसली आपकी हर सोशल मीडिया ऐप के अंदर बिल्ट इन इन्होंने लगा दी है। हाँ जी। ये वाली चीज़ें ऑब्वियसली जहाँ पे हमारे फ़ायदे के अंदर, इसके लिए क्रिमिनल्स के लिए भी उससे इसको नेगेटिवली भी यूज़ करेंगे। नेगेटिवली अब जिस तरह अभी आपने जिक्र किया डीप फेक का, हाँ। डीप फेक रिकग्नाइज तो हो जाती है, इसके टूल्स भी हैं बहुत सारे, बट इट इज़ वेरी हार्ड बिकॉज इस वक्त अभी टेक्नोलॉजी एक हम एवोल्यूशन स्टेज के ऊपर हैं, एवोल्यूट कर रही है। अभी इसको टाइम लगेगा इन चीज़ों को कि हम इसके ऊपर वो आप डिटेक्ट कर सकें। कितना टाइम लगेगा, क्योंकि दुनिया तो आगे जाती जा रही है। अभी डीप फेक आई है, एआई आया है, जैसे आपने कहा जेमिनाई आया है, गूगल ने निकाली है, वो दिन ब दिन नई टेक्नोलॉजीज लेकर आते जा रहे हैं। तो हम कैसे इससे कोप अप कर सकेंगे, क्योंकि पाकिस्तानी अवाम भी इससे मुतासर हो रही है, उनके भी इस तरह के पोर्ट्रे किए जा रहे हैं ऑब्वियसली, क्योंकि बाद में उन लोगों की बेल हो जाती है। हमारे पास शायद इस तरह के टूल्स नहीं है कि उनको पकड़ा जाए, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए, तो किस तरह कोप अप कर सकते हैं? अच्छा, इसके दो एंगल्स हैं, मैं आपको बताता हूँ। एक तो लॉ इन्फोर्समेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से एंगल है और एक जनरल पब्लिक के लिए। अच्छा। जनरल पब्लिक के लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, हम बीइंग सोशल मीडिया यूज़र, हम भी क्या करते हैं कि हम मोस्टली अपनी सारी की सारी इन्फॉर्मेशन सोशल मीडिया पर रेडीली अवेलेबल रखते हैं। जिस तरह मैंने पहले जिक्र किया ना कि ये जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, ये ब्रीडिंग फार्म्स हैं साइबर क्रिमिनल्स के। अब किसी ने रिकॉनेसेंस करनी है, सर्वेलेंस करनी है, तो उसके लिए कोई मुश्किल काम नहीं है। वो सोशल मीडिया ऐप्स के ऊपर आपका सिर्फ एक यूज़र आईडी वो लेके देखेगा, जहाँ पे मल्टीपल आपकी पिक्चर्स भी मिल जाएगी, आपकी स्टोरीज भी मिल जाएगी। आपने यहाँ तक शेयर किया होगा कि आपका जो अगर बच्चा है वो कौन से स्कूल में जा रहा है, कौन सी क्लास में पढ़ रहा है, एंड यू आर लिविंग, उसने खाया क्या था, एंड यू आर लिविंग फॉर द वेकेशन, और इस वेकेशन में आप इस डेट से इस डेट तक दुबई जा रहे हैं और इस दौरान आपका जो है ना घर खाली है। मतलब यू आर गिविंग योर इन्फॉर्मेशन टू क्रिमिनल्स बिकॉज एवरीथिंग यू आर शेयरिंग ऑन अ स्पेशल प्लेटफॉर्म, ऑन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स। अच्छा, अब क्रिमिनल क्या करते हैं, वो रिकॉनेसेंस करते हैं। देखिए डायरेक्ट वो जो हम एक वो जो वर्ड है ना हैकिंग हो गई, हैक हो गया, वो बेसिकली इस रिवर्स इंजीनियरिंग, सोशल इंजीनियरिंग के थ्रू सारी रिकॉनेसेंस करके आपकी सारी इंफॉर्मेशन लेता है, कौन से उसके बाद देन दे ट्राई टू पेनिट्रेट। लेकिन कैसे ये हैक कैसे करते हैं? मतलब हमने साइबर अटैक तो बड़े बड़े सिस्टम्स को हैक होते हुए देखा है, या जी पूरे डिपार्टमेंट की चीज़ों को हैक कर लिए जाते हैं, लेकिन एक आम शख्स के अगर आप अकाउंट को हैक कर लेते, जैसे पिछली दफ़ा हमने देखा कि वसीम बदामी साहब बहुत बड़े सहाफ़ी हैं, मीडिया पर्सन हैं, उनके ट्विटर अकाउंट को हैक कर लिया गया और वहाँ पे कुछ मिस इन्फॉर्मेशन जो है ना वो ऊपर डाली गई। तो किस तरह एक आम आदमी अपने अकाउंट को हैक होने से बचा सकता है? ये बड़ा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और असल में ना इसी चीज़ पे हमारा एम्फेसिस जो है, हमारे जो यूज़र्स हैं, ख़ास तौर पे जो सोशल मीडिया के यूज़र्स हैं,
ہوتا کیا ہے کہ کرمنل نے جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ ریکانیسنس کرنے کے بعد، سرویلنس کرنے کے بعد اب وہ دیکھے گا کہ آپ کے کن کن چیزوں کے انٹرسٹ ہیں، آپ کن چیزوں کو لائک کرتے ہیں، کن کو ڈس لائک کرتے ہیں. سڈنلی آپ کو کوئی ایک لنک آئے گا، آپ کو ای میل آئے گی. بیسیکلی یہ فیکٹر 2-3 چیزوں کے اوپر گھوم رہا ہوتا ہے. اگر ہم دیکھیں the one factor is a greed factor. آپ کسی کو لالچ دیں گے، اس کی گاڑی نکل آئی، اس کو کچھ انعام آ گیا، یا کوئی انویسٹمنٹ کی ایسی آپ سکیم بنائیں گے اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے کہ وہ الٹیمیٹلی آپ سے کانٹیکٹ کرے گا. کہیں نہ کہیں سوچ میں مبتلا ہو رہا ہے. دوسری چیز ہے فیئر فیکٹر. آپ اسے خوف میں مبتلا کریں گے یا پینک کریں گے کہ I am just sharing this link with you. Kindly click on that and sign in into your Google account. You will have a subscription of Netflix. اب ایک نارمل یوزر دیکھتا ہے اور الٹیمیٹلی گریڈ فیکٹر ہے اور جلدی میں اس نے اس لنک پہ کلک کیا. اب وہ لنک کیا تھا؟ دیٹ واز اے میلویئر، ملیشیس کوڈ تھا. وہ جب آپ نے کلک کیا آپ کا سسٹم، آپ کا کمپیوٹر کمپرومائز یا آپ کا فون جو ہے وہ کمپرومائز ہو گیا. اچھا اس میں کئی ملٹیپل چیزیں ہوتی ہیں. ایک تو ہے کہ اور آپ کو نہیں پتا کہ آپ کا کمپرومائز ہو چکا ہے. اس کے بعد the bad actor will وہ میلویئر آپ کے سسٹم کے اندر بیٹھ جائے گا. واٹ ایور دا انفارمیشن یو آر اسٹورنگ ان یور موبائل فون اور کمپیوٹر ہی ول ہیو ایکسیس ٹو دیٹ. اس کو ایکسیس کر لے گا، آپ کی وہ فائلز دیکھ سکتا ہے، وہ فائلز ڈاؤن لوڈ کر سکتا ہے، آپ انٹرنیٹ پہ کیا ایکٹیویٹیز کر سکتے ہیں ریموٹلی، وہ ساری کی ساری چیزیں دیکھیں. اس میں اب کرنے والی کیا چیز ہے؟ کرنے والی یہ چیز ہے کہ سب سے پہلے آلویز بی ویجیلنٹ کہ یوزر جو ہے کسی بھی سسپیشیس لنک کے اوپر ایسا لنک آتا ہے جو اسے پتہ لگتا ہے کہ کہیں سے آیا ہے اور اس میں کوئی ایسا فیکٹر ہے جس کے اندر مجھے کوئی پینک کیا جا رہا ہے کہ اس پہ کلک کیا جائے یا کوئی مجھے لالچ دیا جا رہا ہے اس پہ کلک کریں، اس پہ آپ کلک نہیں کرنا، اس پہ کلک نہیں کرنا. یہ آلویز ویجیلنٹ رہیں. اچھا اب کرمنلز کے بڑے میتھڈز ہیں کرنے کے. آپ ویجیلنٹ ہو گئے، ایڈوانسمنٹ جو آ چکی ہے، کرمنلز بھی ایڈوانس ہو چکے ہیں. سوشلی دے ان کو پتہ ہے کہ کیسے آپ کے پینیٹریٹ کرنا کس طرح ہے. آپ نے نہیں کیا، آپ کے گھر میں بچے ہیں، آپ کے گھر میں بزرگ ہیں، آپ کو نہیں پتا ہوگا، آپ نے تو سائبر اویئرنیس لے لی. لیکن یہاں پہ میں پوچھوں کہ بکار صاحب یہاں پر اس وقت جو ہے نا ٹیکنالوجی کا سب سے اچھا استعمال مجھے لگتا ہے کرمنلز ہی کر رہے ہیں اور کوئی بھی نہیں کر رہا. کیا کہیں گے اس کے اوپر؟ ایسا ہے کیونکہ ہم دیکھ ہی رہے ہیں کرمنل اتنے ایڈوانسمنٹ کو بھی اتنے اچھے طریقے سے یوز کر رہے ہوتے ہیں اور وہ ہمارا ڈیٹا، ہماری ساری چیزیں جو ہے نا وہ اپنے وش میں کر لیتے ہیں اور ہم لوگ وہیں پہ منہ اٹھا کے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں کہ اب ہم کیا کر رہے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ اتنے ادارے ہیں ہمارے پاس، اسٹیٹ ہے پوری، اور آج تک ہم جعلی سمز بنا نہیں روک سکے. بالکل ایسے ہی ہے، وہ بھی نہیں روک سکے. باقی باتیں ابھی بھی وہ ایک سبا کا یا وہ رابعہ کا میسیج آتا ہے کہ مجھے اتنے کا لوڈ کرا دیں میری امی ہاسپٹل میں، یہ تو بڑی بات ہے. اس کو بھی نہیں ابھی تک روک سکے ہیں. ایزی لوڈ آتا ہے لوگوں کو، میسیج ٹیلی فون آتا ہے، یا آج کا یہ ٹیلی فون کالز آتی ہیں، آپ کے بچے ہمارے پاس ہیں. ہمارا بھی ایک کیمرہ مین ہے، اس کے ساتھ یہ ریسنٹلی ہوا، اس کی مسز کو اتنا انہوں نے تنگ کیا، پریشان کیا کہ انہوں نے 1 لاکھ روپے ٹرانسفر کروا دیا، یہ کہ آپ کے بچے ہمارے پاس ہیں اور یہ وہ فلانا. تو آپ ان سموں کا ابھی تک ریکارڈ نہیں پتہ لگتا، حالانکہ یہ بھی پتہ ہوتا ہے کہ کس جائز کیش میں پیسے گئے ہیں، کدھر گئے ہیں. ابھی تک وہ ملزم جو ہے وہ گرفتار نہیں ہو پاتے. تو میں نے آپ کو کہا کہ وقار صاحب نے تو ساری ٹیکنالوجی بتا دی، اور آپ نے جو بات کی نا کہ ملزمان بہت ایڈوانس ہے، وہ واقعی ہمارے اداروں سے بہت ایڈوانس ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس وہ ٹیکنالوجی کی کمی ہے. ہمارے پاس ایکسپرٹس تو موجود ہیں، بہت اچھے ایکسپرٹ ہیں، اس پہ کوئی ڈاؤٹ نہیں، کیونکہ ہم ایف اے کی بیٹ کرتے ہیں، ایف اے کے تفتیشی افسر بہت اچھے ہیں. لیکن جب آپ ان کو اس جدید ٹیکنالوجی سے لڑنے کے لیے چیزیں ہی نہیں فراہم کریں گے تو آپ کیسے، ٹولز ہی نہیں ہوں گے تو اب آپ یہ دیکھیں کہ ایف آئی اے اتنا بڑا ادارہ ہے، ابھی جو ادھر تفتیشی ادھر موجود ہیں، بے شمار تفتیشی ایسے ہیں جو کانٹریکٹ پہ بھرتی نہیں. تو کس چیز کی کمی ہے راہیل؟ جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس ٹولز نہیں ہیں، تو فنڈز کی کمی ہے کہ ٹریننگ کی کمی ہے، کس چیز کی کمی؟ ٹریننگ بہت اچھی ہونی چاہیے. فنڈز ملتے ہیں انہیں؟ فنڈز آپ یہ اندازہ کر لیں جو کانٹریکٹ پہ ملازمین تھے نا، ان کی 8-8 مہینے کی تنخواہ ادا نہیں ہو سکی تھی. اب پتہ نہیں ہوئی ہے کہ نہیں، وقار صاحب بتا دیں گے. نہیں ان کی ہو گئی ہے. اچھا اب ہو گئی. 8-8 مہینے سے تنخواہ نہیں تھی. مجھے کہنے کی بات یہ تھی کہ یہ ادارہ آپ تحقیقاتی ادارہ ہے. اب 8-8 مہینے کی جب تنخواہ پیچھے پڑی ہوگی پھر آفیسرز کیسے کام کریں گے؟ دل لگا کر مجھے یہ بتائیں. آپ یہ بھی دیکھیں نا کہ اتنا بڑا ادارہ ہے، یہ تحقیقاتی ادارہ ہے، حساس ادارہ ہے. آپ نے ادھر کانٹریکٹ پہ تفتیشی بھرتی کیے ہوئے، کیوں؟ اب ریگولر بھرتی کریں تو چیک اینڈ بیلنس ہو. اگر ایک بندہ 3 سال کے لیے کانٹریکٹ پہ ہوا ہے، اس کا تو دلچسپی نہیں ہے نا، اسے یہ نہیں پتا کہ میرا 3 سال بعد رینیو ہونا ہے کہ نہیں، یا تو کرپشن کرے گا یا وہ کیسز پہ توجہ نہیں دے گا. تو یہ چیزیں جو ادارے ہوتے ہیں نا تحقیقاتی ادارے، ایک تو ان کو سیاسی دباؤ سے آزاد ہونا چاہیے. جدید آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے 5th وارڈ جنریشن چل رہی ہے، تو آپ اس کے لیے اپنے اداروں کو تو تیار کریں. آپ کے پاس تو یہ صورتحال ہوتی ہے کہ اداروں کے پاس ریڈ کرنے کے لیے گاڑیاں نہیں ہوتی، گاڑیاں تو پیٹرول نہیں ہوتا، اپنی جیبوں سے یہ لوگ جا رہے ہوتے ہیں.
تو یہ ساری صورتحال ہوتی ہے. پھر ہم اداروں کو بلیم کریں کہ یار یہ کام نہیں کرے, تو یہ بنتا نہیں ہے. جتنی ان کے پاس سہولیات ہے وہ دیتے ہیں, لیکن میرا خیال یہ ہے کہ ان سہولیات کے باوجود جتنی بھی ہیں اس میں بھی ان کو بہتر تھوڑا کارکردگی دکھانی چاہیے, کوئی بھی ادارہ ہو, تحقیقاتی ادارہ. تو یہ صورتحال ہے. اور ایف آئی میں جو کرائم میں اضافہ ہو رہا ہے وہ تو ہوتا ہے, خواتین خاص طور پہ ہو رہی ہیں. اور اس میں صرف یہ نہیں ہوتا کہ مرد ہی جو ہے وہ اس میں انوالو ہیں, بہت جگہوں پہ اب اس میں نا بلیک میلنگ گروپ بہت آ گئے خواتین کے. وہ پہلے وقاص صاحب نے تو بہت سی ایسی تفتیشیں دیکھی ہیں, وہ پہلے گھیرتے ہیں نوجوانوں کو, اس کے بعد پھر وہ بلیک میل کرتی ہیں, خواتین بلیک میل کرتی ہیں لڑکوں کو اور ان کو. تو یہ بڑی چیزیں اس کے اندر آ گئی ہیں. جدید تحقیقات کی ضرورت ہے, آپ کے پاس شواہد اچھے ہوں تاکہ مضبوط ہوں, آپ ان کو سزا دلوا سکیں. تو ہمارے یہاں پروسیکیوشن کا جو ڈپارٹمنٹ ہے وہ بہت ضروری ہے, اسٹرانگ ہونا چاہیے. لیکن ایسا جس طرح آپ بتا رہے ہیں کہ خواتین بھی ہراس کر رہی ہوتی ہیں یا اس طرح بلیک میل کر رہی ہوتی ہے, تو وقاص صاحب اس طرح کے کوئی گروپس یا اس طرح کا کوئی نظام سسٹم کوئی آپ لوگوں نے پکڑا ہے کہ جس میں پتہ چلے کہ کتنے لوگ, کتنے گروپس اس میں ملوث تھے؟ دیکھیں کرمنلز کو نا سب سے ایزی منی مل گئی ہے نا, سب سے پیسے آرام سے گھر بیٹھے پیسے بناؤ. جب سے کووڈ آیا تھا فون کریں سارا کچھ, ہاں جی پیسے کما لو, نہ مجھے کہیں جا کے فزیکلی کہیں جاؤ, نہ کہیں ڈاکہ مارنا پڑے, نہ مجھے میں فزیکلی پکڑا جاؤں, نہ کبھی کسی کیمرے کے سامنے آؤں کہ آرام سے گھر بیٹھیں, فون کریں, لوگوں کو بیوقوف بنائیں اور پیسے جناب لیں. اب اگین وہی والی بات ہے نا کہ جب ہوتا کیا ہے, سٹارٹ یہاں سے ہی ہوتا ہے. آپ بلیک میل کرنا شروع کرتے ہیں, آپ اس کو کوئی نہ کوئی, جیسے ایک ہم ٹرمینالوجی یوز کرتے ہیں فشنگ. فشنگ میں کیا ہوتا ہے کہ جب آپ فشنگ راڈ جب آپ پھینکتے ہیں, آپ بیٹ لگاتے ہیں, تو اب جو مچھلی آئے گی اس کو پکڑے گی وہ پھنس جائے گی. اب دیکھنا فشنگ کی انہوں نے دیکھی ہے, ڈفرینٹ طریقے ہیں کہ جناب اگر کچھ لوگ لالچ سے ہمارے پاس آ جاتے ہیں, ہمیں کوئی ضرورت نہیں, ہم انہیں بتائیں گے کہ جی آپ کو 10 لاکھ روپے باہر سے ایک خاتون نے بھیجے ہیں اور وہ کسٹم والوں نے روک لیے ہیں, اور وہ اب آپ کو پیسے کلیئر ہونے والے ہیں, صرف آپ اتنی پیمنٹ کر دیں. اور اس میں میں نے دیکھا ہے لوگوں نے 25-30 لاکھ روپیہ پیمنٹ کی ہے. تو مطلب کہنے کا مقصد یہ گریڈ فیکٹر, گریڈ اتنا بڑھ جاتا ہے. یا پھر اگر جس کو گریڈ نہیں ہے اس کو آپ اتنا ڈرا دیں, اتنا پینک کر دیں کہ وہ کچھ نہ کچھ اپنی انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کر دیں. اب دیکھیں نا, اب جیسے یہ کال والا, جیسے راہیل بتا رہے ہیں کہ ہمارے اپنے کیمرہ مین کے گھر کال گئی اور اس طرح کے بے تحاشا کیسز ہمارے سامنے آئے کہ کال کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی آپ کا بیٹا تھانے میں بیٹھا ہوا ہے, آپ اتنے پیسے دے دیں اور آپ لے جائیں, کہیں اور بیٹھا ہوا ہے, ہم نے پکڑ لیا ہے, ہم نے اس کو اغوا کر لیا, آپ اتنے پیسے. اس طرح کے کیسز ہو رہے ہیں ہمارے سوسائٹی میں, تو یہ کیوں ہو رہے ہیں؟ پھر آپ لوگ کیا کر رہے ہیں اگر ہو رہے ہیں یہ؟ تو دیکھیں دو چیزیں. دیکھیں کرمنل جو ہے نا, اگر ہم یہ کہیں کہ آپ کرائم بالکل زیرو کر دیں گے, تو پوری دنیا میں کہیں پہ بھی نہیں. آپ کے اس وقت یو ایس اے میں, یو کے میں, ہر جگہ پہ یہ والے کرائم ہو رہے ہیں. یہ بات نہیں, سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ ہم دو چیزیں, ایک تو کرائم ہو گیا, کرائم کے بعد کرمنل کو پکڑنا. ایک ہم ایسے انوائرمنٹ کیوں نہ کریٹ کریں, لوگوں کو ایسی اویئرنیس کیوں نہ دیں کہ یہ کرائم وہ کر ہی نہ سکے, لوگ اس کو پہلے ہی سے سمجھدار ہوں اور ان چیزوں کو اتنے ویجیلنٹ ہوں کہ وہ اس چیز کو ہونے ہی نہ دیں. اگر ہو جائے تو دین obviously FI is there, تو وہ تو ہم دوسرا وقاص صاحب جو امپورٹنٹلی میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ جیسے ہم سارے ہی ہوتے ہیں کہ ہم نے اپنا فون اپ گریڈ کرنا ہے, تو ہم اس کو بیچنے جاتے ہیں کسی نہ کسی. تو اگر ہم نے اپنا فون بیچنا ہوتا ہے تو ہمیں کن کن احتیاط کا وہ پتہ ہونا چاہیے کہ ہم نے یہ احتیاط کرنی ہے, پھر ہم نے جا کے کہیں نہ کہیں اپنا فون بیچنا ہے, ویسے نہیں ہم نے بیچنا. اس کی کوئی ہے آپ کے پاس ٹپس تو ہمیں دے دیں, بیکاز ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ فون اپڈیٹ کرے تو پرانے والا فون ڈیٹا بے شک ہم نکال دیتے, نہیں کہیں نہ کہیں مجھے لگتا ہے کہ وہ ڈیٹا پڑا ہوا ہوتا ہے جو وہ ریٹریو کر سکتے ہیں, ہے نا؟ تو کیا کرنا چاہیے پھر ہمیں اگر بیچنے سے پہلے؟ مائی پرسنل ویو, مت بیچیں, بیچیں ہی نہیں تو پیسے کہاں سے؟ keep it to yourself, keep it to yourself. ہاں تھوڑا سا 1 سال اور جو ہے نا بڑھا لیں اپنا, اس کے بعد بجٹ کر کے. The best is کہ don't sell it, don't sell your phone, keep it yourself. Okay. اچھا اگر بہت زیادہ آپ کی مجبوری بن گئی ہے, چھن بھی جائے موبائل, لیکن اگر سپوز ہم نے سیل کیا تو کیا وہ ریٹریو ہو سکتا ہے ڈیٹا کہ نہیں ہو سکتا؟ یہ مجھے تھوڑا سا بتا دیں. دیکھیں ڈیٹے کی ریٹریول جو ہے نا, یہ آپ کی پروبیبلٹی ہوتی ہے ڈیپینڈنگ اپون کہ ریسنٹلی آپ نے کب ڈیٹا ڈیلیٹ کیا اور آپ کے پاس کتنے اچھے ریکوری ٹولز ہیں جس سے آپ ڈیٹا ریکور کر سکتے ہیں. ڈیٹا ریکوریبل ہوتا ہے, پہلی چیز یہ. اچھا اب اس کی ایک اور اسٹریٹجی یہ ہو سکتی ہے کہ آپ کی اگر فار ایگزامپل 256 GB آپ کی میموری ہے فون کی, اف یو وانٹ ٹو سیل اٹ, آپ کوشش کریں کہ آپ اپنی ساری چیزیں اس کو ریسیٹ کرنے کے بعد آپ اس کے اندر جتنا گاربیج بھر سکتے ہیں, مطلب گاربیج سے مراد کوئی ویڈیوز, آڈیوز اور کوئی بھی ایسا ڈیٹا جو اس کو ایک دفعہ کر کے اس کو ایک دفعہ
दोबारा रीसेट दोबारा करें से और इस reset प्रोसेस को 2 या 3 दफ़ा करें तो उसमें प्रोबेबली चांसेस क्या होते हैं कि आपकी रिकवरी की पॉसिबिलिटी मिनिमल से मतलब मिनिमम आपका जो डेटा है वो कहीं पीछे चला जाता है और जो गार्बेज होता है वो वो एग्जैक्टली आपकी रिकवरी की प्रोबेबिलिटी बहुत कम हो जाती है। ठीक है, चलिए ये भी एक अच्छी टिप है जो हम लोग सारे कर सकते हैं अगर हमने बेचना है। लेकिन जैसे सर ने कहा है कि ना बेचो तो वो ज्यादा बेहतर सबसे है। ये माय पर्सनल ओपिनियन तो ये है कि मत बेचो, उसको कीप इट टू योरसेल्फ। अच्छा, दूसरा राहील मुझे बताइए कि जब जाते हैं कोई खवातीन जाती हैं या कोई शिकायत लेके जाता है तो उनकी कितनी जल्दी सुनवाई हो जाती है? बिकॉज अगर मैं जाऊंगी आप जाएंगे तो इन्हें पता होगा कि ये तो मीडिया के पर्सन, अगर इनकी नहीं सुनेंगे तो फिर हमें बोलेंगे, हमारी तो सुन लेंगे, लेकिन एक आम शख्स जब जाता है FIA अपनी शिकायत लेके तो कितनी जल्दी उनकी सुनवाई हो जाती है, कितनी जल्दी उनके केसेस पर काम शुरू हो जाता है? क्या क्या मुश्किलात का सामना करना पड़ता है उसको? ऑनलाइन आप इसमें दरखास्त जमा करवा लेते हैं, लोग खुद भी जाके जमा करवाते हैं। 2-3 चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। बहुत सी हमारे ऐसी जो सोशल्स ऐप हैं जिसमें फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, बाकी वो रिकॉर्ड बर वक्त नहीं देते। हमारा उनके साथ मुआहदा इस तरह का फिलहाल नहीं है, तो रिकॉर्ड की अदम फराहमी की वजह से थोड़ा ताख़ीर होती है। लोग ये समझते हैं कि शायद FIA जो है वो जानबूझ के ताख़ीर करे। कुछ ऐसा भी होता है कि आप ये क्योंकि शॉर्टेज बहुत है अफसरान की, तो एक शिकायत बहुत है। मैं देखना रोज़ की अगर 100 शिकायत आ रही है तो उसका मतलब है कि 3000 शिकायत एक महीने की हैं। तो अब 3000 शिकायत को आपने कहीं ना कहीं किसी ना किसी तफ्तीशी अफसर को देना है, तो हर तफ्तीशी के पास 100-150 शिकायत हैं, तो वो फोकस करना बड़ा मुश्किल हो जाता है उसके लिए कि यार किसको पकड़ें और किसको छोड़ें। फिर जिससे मैंने आपको ये बात बताई कि वसाइल की कमी है। अब आप ये बताएं कि एक मुलजिम को पकड़ना है, किसी दूर जगह पे जाना है, ना आपके पास गाड़ी है, ना पेट्रोल है, ना वसाइल। अब वो जो बेचारा जाता है, जो बेचारा जाता है उसको अपनी जेब से खर्च करना पड़ता है। तो अब सूरत हाल ये होती है, अब जिसका 50,000 का भी फ्रॉड हुआ ना, जिसके साथ वो कहता है कि हमारा 50,000 भी रिकवर हो, अब 50,000 रिकवर करने के लिए 50,000 का पेट्रोल खर्च करना पड़ता है उन्हें। सिस्टम की कमी है ना, क्योंकि मसाइल नहीं है ना, और वो एक फ्रॉड बनते जा रहे हैं। अवाम आ गई हासिल करना नहीं चाहती, हालांकि तमाम बैंक, तमाम लोग मुसलसल मैसेजेस कर रहे हैं कि आप इस फ्रॉड से बचे, लेकिन अवाम फिर भी नहीं बच रही। तो इसलिए कहीं ना कहीं आपके एक एंड यूजर की तरफ भी कुछ चीजें होती हैं जो आप लोगों ने मद्देनजर रखनी होती हैं। कुछ अवेयरनेस का भी आप लोगों को ख्याल रखना चाहिए कि कौन सी चीज़ों को आपने जनाब सर्च करना है, कौन सी चीज़ों को क्लिक करना है, नहीं करना, ये आप लोगों ने भी देखना है। सिर्फ ये नहीं है कि FIA ने हमें बचाना है, हमने खुद भी अपने आप को बचाना है। अगर आप सोशल मीडिया यूजर हैं तो आपको पता होना चाहिए कि इसके एडवांटेजेस क्या है और डिसएडवांटेजेस क्या है। मोहम्मद वकास सईद साहब हमारे साथ मौजूद है। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का कि आप यहाँ पर आए, और राहील सैयद ने भी हमें ज्वाइन किया था। राहील आपका भी बेहद शुक्रिया। FIA के हवाले से हम बात कर रहे थे, यहाँ पे एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, तरक्की याफ्ता कौमों ने किस तरह अरूज हासिल किया है और वो कौन सी ऐसी खूबियाँ थी जिनकी वजह से तरक्की और खुशहाली उन कौमों का मुकद्दर बनी, और वो है ख़ुद इन्हिसारी मेहनत और तरक्की का जुनून, जिसके बाइस तरक्की याफ्ता वो लोग कहलाई थी। दरअसल ख़ुद इन्हिसारी एक ऐसी आदत है जिसके तहत आप अपनी सलाहियत और अपनी क़ुव्वत पर इन्हिसार कर सकते हैं। आज हमें ये सोचना होगा कि हमने मुल्क की तरक्की के लिए नौजवान नस्ल को कितनी अहमियत दी है। नौजवान नस्ल को किसी भी मुल्क का हरावल दस्ता समझा जाता है और कहा भी जाता है, और आज के दौर में पाकिस्तान के इस हरावल दस्ते यानी कि नौजवान नस्ल ने मुल्क की तामीर और तरक्की और खुशहाली के लिए क्या खिदमात अंजाम दी है। क्या नौजवानों को अपनी सलाहियतों के इस्तेमाल के लिए मुनासिब मौके दिए गए हैं? अगर हम ऐसा नहीं कर पाए तो इसकी वजह क्या है और इस नाकामी की जिम्मेदारी किस पर आयद होती है? हम में से अक्सर ये कहकर अपनी जान छुड़ा लेते हैं कि हुकूमत नौजवानों को रोज़गार के मौके फराहम करने में नाकाम होगी, और ऐसा हर दौर हुकूमत में सुनते आ रहे हैं, लेकिन ये मानने को कतन तैयार नहीं है कि हमारी अपनी भी कुछ जिम्मेदारियां हैं। खुद इन्हिसारी की सोच ना होने के बायस हमारी जो मुआशी कारकर्दगी है उसका ग्राफ बहुत नीचे चला गया है और मैशियत मुस्तहकम नहीं हो सकी है, और हम टेक्नोलॉजी में भी तरक्की नहीं कर पा रहे हैं। तो इसका सबसे कह ले कि अनफॉर्चुनेटली हमें ये कहना पड़ता है कि सबसे ज़्यादा जो इसकी शिकार हो रही है वो हमारी नौजवान नस्ल ही हो रही है, बिकॉज़ उनको हम सेल्फ डिपेंडेंसी सिखा ही नहीं रहे हैं कि उन्होंने खुद इन्हिसारी कैसे अपने अंदर पैदा करनी है।
ہمارے گھر میں اگر بچہ ہوتا ہے ڈگری اس نے لینی ہوتی ہے, پڑھنا اس نے ہوتا ہے, لیکن باقی سارے لوگ بیٹھ کے ڈسکشن کر رہے ہوتے ہیں کہ اس نے کون سے سبجیکٹس رکھنے ہیں, اس نے پڑھنا کیا ہے, اس نے پہننا کیا ہے. وہ بچے کو شعور ہی نہیں ہم دے پاتے ہیں کہ اس نے آگے زندگی میں بڑھ کر کرنا کیا ہے. بہت سے ایسے کیسز آپ لوگوں نے بھی دیکھے ہوں گے معاشرے میں, سوسائٹی میں, کہ جناب 40-50 سال کے ہمارے گھر کے بچے ہو جاتے ہیں, بچے ہی ہوتے ہیں, ماں باپ کے لیے تو سارے بچے ہی ہوتے ہیں, لیکن وہ پھر بھی ممیز بوائے ڈیڈیز بوائے ہوتے ہیں, اور وہ کچھ بھی اپنے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتے جب تک گھر میں ہر چیز کی ایکسیپٹنس نہ ہو جائے. ہر کوئی یہ نہ کہہ دے کہ ہاں یہ بہتر ہے تمہارے لیے. آپ کو سوچنا ہے کہ آپ کے لیے کیا بہتر ہے, آپ کی ذات کے لیے کیا بہتر ہے. تو آج ہم اس پر بات کریں گے کہ ہم جو دوسروں کے اوپر اپنا بوجھ ڈال دیتے ہیں, ان کو سمجھاتے ہیں کہ آپ کی ذمہ داری ہے, یہ آپ کی بھی تو ذمہ داری ہے, اپنی طرف بھی تو انگلی اٹھائے کہ آپ کی ذمہ داری کیا ہے اور کس طرح آپ اپنی ذمہ داری پوری کرنی ہے. تو اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ڈاکٹر عارف صدیقی صاحب موجود ہیں, موٹیویشنل اسپیکر ہیں, مختلف پلیٹ فارمز پر آپ انہیں دیکھتے ہیں کہ ہمیں موٹیویٹ کرتے ہیں, آپ سب کو موٹیویٹ کرتے ہیں. تو آج ہم نے سوچا کہ کیوں نہ اس ٹاپک کے اوپر ان سے کچھ گفتگو کر لی جائے. ڈاکٹر صاحب آپ کو ویلکم کہتے ہیں جاگو لاہور میں, کیسے ہیں آپ؟ زبردست, تھینک یو. ڈاکٹر صاحب, خود انحصاری کیا ہے؟ مطلب جس طرح میں نے پورا ایک بات کی ہے کہ اس میں سوالات ہمارے بہت زیادہ جنم لیتے ہیں کہ ہم بچوں کو ڈپینڈنسی ان کی اپنے اوپر ہی رکھتے ہیں, ان کو سیلف انڈیپینڈنٹ ہونے ہی نہیں دیتے ہیں. تو یہ ایکچولی میں ہے کیا خود انحصاری؟ اچھا, آغاز تو وہی ہونا چاہیے جیسا آپ نے کہا, مگر میں الٹا آغاز کرتا ہوں. اچھا, میں تھوڑا سا ریورس چلتا ہوں, کیونکہ آپ نے وہ شکایت نوجوان طبقے کی یہ بتائی کہ کہتے ہیں کہ مواقع نہیں ملتے ہمیں, ریاست ہمیں اپرچونٹیز فراہم نہیں کرتی, جابز پرووائڈ نہیں کرتی. تو اب دیکھیں, کامیاب لوگ مواقع پیدا کرتے ہیں اور کمزور لوگ مواقع ڈھونڈتے ہیں. اگر موقع مل گیا تو میں کامیاب, موقع نہیں مل سکا تو ریاست کو الزام دے دیا, والدین کو دے دیا, تعلیمی اداروں کو دے دیا, سوسائٹی کو دے دیا. بھائی دس از یور لائف. اگر آپ کو موقع نہیں ملتا تو موقع پیدا کریں. ہم تعلیم حاصل کرنے کے بعد بھی جاب پرووائڈر بننے کے بجائے جاب سیکر رہتے ہیں, بجائے اس کے کہ آپ کی وجہ سے درجنوں لوگوں کو روزگار ملے, ہم خود روزگار کی تلاش میں پھر رہے ہوتے ہیں. یعنی ہم آخری وقت تک دوسروں پر ڈیپینڈ کر رہے ہوتے ہیں. اس کی بنیاد کہاں پڑتی ہے؟ جیسا کہ آپ نے انٹرو میں کہا, بچپن میں چھوٹا سا بچہ ہے, اس نے بازار جانا ہے تو اس نے آئس کریم ہی لینی ہے, تو کون سا فلیور لینا ہے کہ ماں باپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے. اچھا, آئس کریم کھلانا تو ماں باپ نے ڈیسائیڈ کیا, فلیور تو چوز کر لینے دو. اچھا, عید کا موقع ہے, اس نے کپڑے لینے ہیں, کپڑے ماں باپ نے لے کے دینے ہیں, کتنے سوٹ لے کے دینے ہیں یہ تو ان کا ڈیسیجن ہے, لیکن کس طرح کے لینے ہیں کوئی تھوڑا سا بھائی اس سے بھی پوچھ لو کہ بیٹا تمہیں کون سا کلر پسند ہے, تمہارے دوست احباب کون سا پہن رہے ہیں. ہم اس سے کچھ نہیں, قطعاً اس سے رائے لینا پسند نہیں کرتے. پھر ایجوکیشن میں بھی ایسا ہو جاتا ہے. ایجوکیشن کے بعد اگلا معاملہ, جو چھوٹا سا معاملہ ہے بالکل, شادی. چھوٹا سا, ہاں, بس ان کے والدین کے نزدیک وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بچہ اتنا بڑا ہو گیا ہے کہ اس کی شادی کر دی جائے, لیکن اس قابل نہیں ہوا کہ اس کی رائے لی جائے. اس کے بعد اس سے بھی اگلا سٹیپ, شادی ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ کا ایک پروسیس ہے, سال 2 سال 3 سال گزرتے ہیں, اللہ تعالیٰ اولاد کی نعمت سے نوازتا ہے. اب گھر میں جو بڑے ہیں پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ بچہ پیدا کرنے کے قابل تو ہو گیا, مگر اسے یہ نہیں پتا نام کیا رکھنا چاہیے, وہ ہم بتائیں گے. یعنی ہر چیز میں, بالکل ہر چیز میں اسے یہ کرنا پڑتا ہے. اچھا, ابھی آپ کہہ رہی تھی کہ ہمیں اپنی مرضی کرنی چاہیے. میں کہتا ہوں دیکھیں, اپنی مرضی بھی اتنی بھی نہ کریں کہ سوسائٹی ڈیمیج ہو. ماں باپ کی رائے لیں, بہن بھائیوں کی رائے لیں, اساتذہ سے مشورہ کریں. مشورہ تو کہتے ہیں کہ آپ کو دیوار سے کرنا پڑے تو کر لیں, مشورہ کریں, اس کے بعد اسے اینالائز کریں, اور اس کے بعد اس کا صحیح تجزیہ کرنے کے بعد فیصلہ کریں, نہ کہ اندھا دھند دوسروں کے پیچھے لگ جائیں. میں نے جو والدین کے پیچھے نہیں لگتے وہ دوستوں کے پیچھے لگ جاتے ہیں. میں نے بے شمار لوگوں کو سبجیکٹس یہ سوچ کے چوز کرتے ہوئے دیکھا کہ میرے دوست چونکہ یہ کر رہے ہیں تو میں بھی یہ کر لوں. ایک بھیڑ چال کی طرف چلے ہوئے ہیں. جب افراد کا یہ معاملہ ہے کہ وہ ساری زندگی خود پر انحصار نہیں کر پاتے, پھر آگے بڑھ کے ان کے خاندان دوسروں پر ڈیپینڈ کرتے ہیں, پھر آگے بڑھ کے ان کی قوم جو ہے وہ خود انحصار نہیں بن پاتی, وہ دوسری قوموں پر, دوسرے بین الاقوامی اداروں پر ڈیپینڈ کرتی ہے. وہ ڈونیٹ کریں گے, پیسے دیں گے, وہ علمی سطح پر دنیا کی ریسرچز کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے, وہ اپنے ریسرچ پیدا نہیں کر سکتے. عالمی دانش کے لیے وہ بیرون ملک دیکھتے ہیں کہ وہ جو ریسرچ کر رہے ہیں, وہ جو تحقیق کر رہے ہیں, میں اسے یہاں پہ کاپی پیسٹ کر دوں. وہ علم میں, فکر میں, شعور میں بھی انڈیپینڈنٹ نہیں ہو پاتے. پھر معاشرہ ایسے ڈکلائن کا شکار ہوتا ہے کہ ہر طرف فرسٹریشن ہے, انتشار ہے. تو اگر ہمیں اسے ٹھیک کرنا ہے تو پھر بنیاد جہاں سے سٹارٹ ہوا ہے بچہ,
ہم وہاں سے سٹارٹ کیوں نہیں کرتے؟ لیکن کیوں؟ کیونکہ یہ ساری چیزیں سر یہ جو کلچر اس کو میں کہوں گی کہ آپ ہمارے اندر اتنا انکلکیٹ ہو چکا ہے کہ ہم لوگ اس کلچر سے نکل ہی نہیں پا رہے ہیں. بچپن میں ہی یہ ساری چیزیں شروع ہو جاتی ہیں, اور جیسے میں نے کہا کہ 40-50 سال کا بچہ اپنے ماں باپ کا بچہ ہی ہوگا, وہ 50 سال کا بھی, وہ تب تک وہ چیزیں چل رہی ہوتی ہیں اور وہ نسل در نسل وہ چیزیں آپ کے ساتھ چل رہی ہوتی ہیں. تو ان کو کس طرح اس کلچر کو ڈیولپ کیا جا سکتا ہے, یہ تھوڑا سا بہتر کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں اس میں ایک بڑی وجہ جو ہمارے بزرگ ہیں, میرے بزرگ ہیں, یا میں کن کا بزرگ ہوں, ان لوگوں کی انسیکیورٹی ہوتی ہے. ہم بچے کو مسلسل اپنے قابو میں رکھنا چاہتے ہیں. اگر یہ آج اپنے فیصلے کرنے لگ گیا تو کل اس نے کوئی ایسا فیصلہ کیا, کسی دوسرے شہر میں چلا گیا, دوسرے ملک میں چلا گیا, ایسا کیریئر اڈاپٹ کیا جس میں میرے اور اس میں فاصلہ آ جائے, اب میں تو یہ برداشت نہیں کر سکتا یا کر سکتی. تو اس لیے بہتر یہی ہے کہ اسے اپنے ساتھ یوں باندھ کے رکھا جائے کہ یہ ساری زندگی میرے بغیر کچھ نہ کر سکے. اور ایکچولی ایسا ہوتا ہے کہ وہ مائیں جو اپنے بچوں کو گود سے نہیں اتارتی, وہ بچے چلنا نہیں سیکھتے. جو مائیں گود میں اٹھا کرتی ہیں نا بچے کو, بہت لیٹ چلنا سیکھتے ہیں, کیونکہ اسے چلنے کے لیے بھی خود انحصاری چاہیے. تو خود انحصاری بہت بڑی ٹرم ہے. تو ہمیں سب سے پہلے تو یہاں سے سٹارٹ کرنا ہے کہ بچوں کو چھوٹی چھوٹی ذمہ داریاں دی جائیں. اب آپ نے بہت خوبصورت ٹرم یوز کی کہ 40 سال کا بچہ, 50 سال کا بچہ. اب لیکن اگر آپ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو بچوں کو آغاز سے ہی کیسی ذمہ داریاں دی جاتی تھیں. میں اگر سیدنا علی کی مثال دوں تو سیدنا رسول کریم جب مدینہ جاتے ہیں تو امانتیں حقداروں کے سپرد کرنے کی ذمہ داری کم سن 9 عمر سیدنا علی کے سپرد کی جاتی ہے. اسامہ بن زید کو اکابر ترین صحابہ کے اوپر سپہ سالار بنایا جاتا ہے. وہ 18 سال کے تھے اور ان کے بیٹھے ہوئے جو لوگ ہیں وہ کتنے بڑے بڑے سینئر لوگ تھے, انہیں سالار بنایا جاتا ہے. اگر بدر کا مارکا آتا ہے تو موعظ اور معاذ وہ 13 اور 14 سال کے بچے جو ہیں وہ کفر کے سب سے بڑے سردار کو مارتے ہیں جا کے. اچھا, اب یہ ساری چیزیں کیا بتا رہی ہیں کہ بچوں کو شروع عمر سے ہی ذمہ داری دی جائے. جب انہیں ذمہ داری دی جائے گی تو ان کے مینٹل مسلز ڈیولپ ہوں گے. جس طرح باڈی کے مسلز ہیں نا, اس طرح ایموشنل مسلز ہیں, ڈیسیژن میکنگ کے مسلز ہیں, ڈیپینڈنس کی مسلز ہیں, ہر چیز کے مسلز ہیں. ہم بچوں کے وہ مسلز ہی ڈیولپ نہیں ہونے دے رہے. نتیجتاً جب بھی کوئی فیصلہ کرنا پڑتا ہے, ایون کہ وہ اپنی مرضی کے کپڑے تک نہیں لے سکتے, پھر وہ شادی کے بعد بھی بیگم سے کہتے ہیں کہ میں نے وہ سمجھ نہیں آ رہی کون سا کلر لوں, تو ذرا میری ہیلپ تو کر دو, کیونکہ انہوں نے آج تک اپنی مرضی سے کپڑے تک تو لیے نہیں ہوتے. اچھا, نہیں وہ شادی کے بعد بیویوں کو بھی نہیں کہتے, وہ پھر بھی ماؤں کے پاس ہی جاتے ہیں. چلو یہ بھی ہو سکتا ہے. تو یہ چھوٹے چھوٹے فیصلے ہمیں خود کرنے چاہیے. جب تک ہم چھوٹے فیصلے نہیں کریں گے نقصان بھی ہوگا, لیکن اس نقصان سے بھی آپ سیکھتے ہیں. نقصان آپ کو کچھ نہ کچھ سکھا کے جاتا ہے کہ تم نے یہ غلط فیصلہ کیا. زندگی گزر جاتی ہے, وہ نقصان زیادہ نہیں ہے آپ کو لگتا؟ نہیں, اگر وہ اس لیے نقصان ہو رہا ہے کہ انہوں نے تجربہ نہیں کیا. اگر وہ شروع سے اپنے فیصلے کرنے لگتے 10 12 15 20 22 25 سال کی عمر میں انہوں نے بے شمار فیصلے کیے ہوتے, جو نقصان اٹھائے ہوتے, ان سے سیکھ رہے ہوتے. اب جو 40 سال کی عمر تک نقصان اٹھا رہے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ دوسروں کے فیصلوں پر چلے ہیں, اپنا ڈیسیژن نہیں کر سکے. اب جب دوسروں کے فیصلوں پر چلتے ہیں تو پھر انہیں اپنی ناکامی کا ملبہ بھی دوسروں پر ڈالنے کا موقع مل جاتا ہے. آپ نے مشورہ دیا تھا, میرا کیا قصور ہے اس میں, سبجیکٹ آپ نے یہ والے چوز کروائے تھے, مجھے میں فیل ہو گیا تو میں کیا کروں, میں فیل ہو گیا تو میں کیا کروں. انہیں ایک آڑ مل جاتی ہے اپنی ناکامی کا ملبہ دوسروں پر ڈالنے کے لیے, لیکن زندگی آپ کی خراب ہوتی ہے. دیکھیں آپ کو مواقع نہیں ملے, اسٹیٹ کا نقصان نہیں ہوا, فیملی کا نقصان نہیں ہوا, نقصان آپ کا ہوا. آپ نے اپنی زندگی کو بیٹر کر لیا تو سب سے پہلا فائدہ آپ کو, دوسرا آپ کی فیملی کو, تیسرا اسٹیٹ کو. تو بجائے اس کے کہ آپ آس پاس دیکھیں کہ کون میری ہیلپ کرے گا, آپ آس پاس دیکھیں کہ میں دوسروں کی ہیلپ کیسے کروں. اور اس کے لیے آپ کو بڑا بننا پڑے گا, آپ کو اپنا ہاتھ اوپر والا ہاتھ رکھنا پڑے گا. جب یہ ہو پائے گا تو پھر یقیناً سوسائٹی بدلے گی, ملک ترقی کرے گا, قوم ترقی کرے گی, اور ہم لوگ پھر آگے بڑھیں گے. لیکن یہ تو ہم نے تھوڑی بات کی کہ ہمارے گھر کا ماحول کس طرح کا ہونا چاہیے ڈاکٹر صاحب. دوسرا کہ ہماری جو ایجوکیشن اگر بات کر لی جائے, ہمارا جو تعلیمی نظام ہے, کیا وہ ہمارے بچوں کو یا ہمارے سبجیکٹس کچھ اس طرح کے پڑھائے جاتے ہیں کریکولم میں, کیا اس طرح کی انہیں خود انحصاری والی چیزیں بتائی جاتی ہیں کہ نہیں بتائی جاتی؟ انہیں ایک بڑی مشین میں فٹ کرنے کے لیے چھوٹے چھوٹے پرزے بنائے جاتے ہیں. چھوٹی یونیورسٹیاں, چھوٹے ادارے مثلاً منشی بناتی ہیں, بڑے ادارے جو ہیں وہ اکاؤنٹنٹ بنا لیتے ہیں, لیکن اکاؤنٹنٹ بھی ہے تو منشی ہے. مطلب وہ چھوٹے ادارے والے کا منشی ہے, وہ بڑے ادارے والے کا منشی ہے. ٹرم چینج ہو گئی ہے, لیکن انہوں نے کارپوریٹ سیکٹر نے اپنے نظام کو چلانے کے لیے, اس میں فٹ ہونے کے لیے جو ہیومن روبوٹس تیار کیے ہیں ان اداروں کے لیے, وہ تیار کیے جا رہے ہیں. اگر یہ لوگ اپنا سوچنے لگ جائیں تو انہیں پھر وہ لیبر کہاں سے ملے گی, وہ کام کیسے ہوگا, سارے کا گڑبڑ ہو جائے گی نا. تو وہ کریکولم ایسے ڈیزائن کیا جاتا ہے کہ شروع سے آپ کے ذہن میں یہ ڈالا جاتا ہے کہ آپ نے انٹرپرینور نہیں بننا, آپ نے اپنا کام نہیں کرنا, آپ نے جاب کرنی ہے. ٹیچر بھی چونکہ ملازم ہے, اس کا مطمع نظر اگلی انکریمنٹ, اگلی پروموشن, اگلا گریڈ ہوتا ہے. وہ بچوں کو یہی کہتا ہے کہ دیکھو پڑھو گے تو اچھی نوکری ملے گی.
Exactly. अच्छा, घर वाले कहते हैं कि अच्छी नौकरी होगी तो अच्छी छोकरी, अच्छी जगह पे शादी होगी तुम्हारी, उसके बाद नौकरी से छोकरी बना दिया ना साहब, उससे तुम्हारी अच्छी जगह पर शादी होगी, सोसाइटी में इज्जत होगी, तुम्हारी अच्छी नौकरी होगी। हर चीज़ को उन्होंने इस चीज़ से अटैच कर दिया और माशरे को अच्छे एम्प्लॉय मिलने लग गए। लेकिन हमें एम्प्लॉय नहीं चाहिए, एम्प्लॉय तो चाहिए लेकिन ओवरऑल हमें एंटरप्रेन्योर्स चाहिए, ऐसे लोग जो अपना काम कर सके, जो अपने साथ कई लोगों को एडजस्ट कर सके। अंदाजा करें अलमिया ये है कि एमबीए बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन करने वाले भी जॉब ही करते हैं। वो नहीं, उनके दिमाग में सर यही होता है, मैंने ऐसे 4 साल की डिग्री लेके आते हैं, वो कहते हैं कि अच्छा हमने 4 साल बाद नौकरी ढूंढनी है, ये नहीं कहते कि हमने बिजनेस करना है अपना निकल के। मतलब वो तो एमबीए है, तुम तो कर रही बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन रहे हो, पढ़ के तुम आए हो, तुम्हें पता है किस तरह एक बिजनेस खड़ा करना है, तुम नौकरी ढूंढ रहे हो, तुम तो जॉब प्रोवाइडर होने चाहिए हो। इसका ये मतलब नहीं है कि जॉब नहीं करनी, लेकिन जॉब करने वाले लोग और हैं, अच्छा, और जॉब प्रोवाइड करने वाले लोग आप में। अब चॉइस तो आपकी है। हम कहते हैं यार सोसाइटी खराब होगी, अमीर तबका अमीर से अमीरतर होता जा रहा है, गरीब से गरीबतर होता जा रहा है, इसमें गलती हमारी है। देखें सैयदना रसूल करीम के ज़माने में 1500 साल पहले भी सैयदना उस्मान गनी, सैयदना अब्दुर्रहमान बिन औफ जैसे वो सहाबा मौजूद थे जो उस वक्त दुनिया के अमीर तरीन अफराद में से थे। और उस वक्त बिलाल हबशी जैसे लोग, अबू हुरैरा जैसे लोग भी मौजूद थे जो गरीब लोग थे, जिनके घर फाका होता था। अब दोनों तरह के लोग हमेशा रहते हैं। चॉइस आपकी है कि आप अपने लिए कौन सा पोर्शन सेलेक्ट करते हो। आप बिजनेस का, एंटरप्रेन्योरशिप का, आगे बढ़ने का ये लेते हो, या आप डिपेंडेंसी वाला लेते हो। तो जैसी जिंदगी आप चूज करेंगे वैसी जिंदगी आप जिएंगे, आपको मिलेगी। लेकिन सर हम चले वालिदैन पे डाल देते हैं बहुत सारी जिम्मेदारी कि आपको अपने बच्चों का पाथ जो है ना वो सिलेक्ट करना है, या आप उन्हें अच्छे तरीके से गाइड कर सकते हैं। लेकिन मुझे ये लगता है कि ये जिम्मेदारी, सबसे बड़ी जिम्मेदारी असातिज़ा पे होती है, बिकॉज वो टेक्नोलॉजी से लेस होते हैं, वो आशना भी होते हैं नई टेक्नोलॉजी से, वो बच्चों से भी आशना होते हैं। वालिदैन किसी हद तक टेक्नोलॉजी से आशना होते हैं, लेकिन उतना नहीं उन्हें पता होता टेक्नोलॉजी के बारे में। तो ये असातिज़ा की जिम्मेदारी नहीं बनती है कि वो स्किल्स बेस्ड जो टेक्नोलॉजी है, ये स्किल्स बेस्ड चीजें, एजुकेशन पढ़ाई जाए। मैं तो अक्सर जब टीचर्स की ट्रेनिंग करवाता हूँ तो मैं उन्हें कहता हूँ कि आपने सिर्फ बच्चों को नहीं पढ़ाना होता, बच्चों के वालिदैन को पढ़ाना भी आपकी जिम्मेदारी है। काउंसलिंग करना भी उनकी जिम्मेदारी है। काउंसलिंग के अलावा भी और कई चीजें, नई अपॉर्चुनिटीज कैसे बतानी है, वो मुझे कहते हैं आपको कौन पढ़ाए। तो मैं कहता हूँ भाई जो आपको पता है वो तो मुझे नहीं ना पता, जो मुझे मेरी फील्ड का पता है। लेकिन इस वक्त मैट्रिक के बच्चों के लिए कौन सी अपॉर्चुनिटीज हैं, एफएससी वालों के लिए क्या है, मुझे नहीं पता। बच्चे का माइंडसेट आप लेके चल रहे हो, स्कूल किस तर्ज पे बच्चे की ग्रूमिंग कर रहा है वो आप मुझसे बेहतर जानते हो। बच्चा आपके पास रहता है, आप मुझे गाइड करें। तो पेरेंट्स को गाइड करना भी असातिज़ा ही की जिम्मेदारी है, लेकिन इसके लिए इन दोनों के दरमियान कोलैबोरेशन चाहिए। मैं अक्सर एक मिसाल दिया करता हूँ कि प्रॉब्लम ये है कि हमारी सोसाइटी में सौतन कबूल नहीं है। हाँ जी, अच्छा, अब सौतन में मैं क्यों लफ्ज़ ये यूज़ किया कि बच्चे की 2 माएँ होती हैं, एक मादर इल्मी, इदारा भी मादर इल्मी है वो, और वो इधर की माँ है, एक रूहानी माँ है, एक बायोलॉजिकल मदर है। अब दोनों माएँ एक दूसरे को सौतन समझती हैं। स्कूल वाली जो माँ है स्कूल वाली माँ जो है वो घर वाली माँ के बारे में रिमार्क्स देती है, उसने तुम्हें ये पढ़ा है, ये तुम्हारी तरबियत, ये तुम्हारा कलर देखो, बबल्स है इसमें, तुम्हारे कफ कितने गंदे हैं, तुम्हारी माँ तुम्हारा ख्याल नहीं रखती। वो उस माँ को डिग्रेड करती है। घर वाली माँ स्कूल वाली सौतन को वो कहती है तुम्हें स्कूल में ये सिखाया है, तुम्हें ये तमीज़ है, तुम्हें तुम्हारी टीचर ये बताती है, मैं तुम्हारी टीचर के बारे में बात करती हूँ जाके। बजाय इसके कि वो दोनों मिलके बच्चों को फोकस करें, वो दोनों एक को डिग्रेड करके अपने आप को सुपीरियर बनने की जंग में लड़ी रहती हैं। और मैं आपको बताऊं, अगर ये माएँ सुन रही हैं प्रोग्राम तो वो अपना रवैया चेंज करें, और जो टीचर्स भी सुन रहे हैं वो भी घर की जो उसकी बायोलॉजिकल मदर है ना उसकी रिस्पेक्ट करें वहाँ पर, ताकि बच्चा दोनों माओं के साथ चले। बिल्कुल, बेचारा बच्चा पिस जाता है, वो कहता है मैं किस साइड पे जाऊँ, मैं किसकी सुनूँ किसकी ना सुनूँ, वो बेचारा पिस जाता है। लेकिन यहाँ पर कहीं ना कहीं आपको लगता है कि गवर्नमेंट की भी कई जिम्मेदारी बनती है कि अगर हमने तरक्की याफ्ता कौम में बनना है या उन कौमों में शुमार होना है, तो कहीं ना कहीं एक मैसिव लेवल पर, मैसिव स्केल पर भी हमें कुछ इकदामात उठाने की ज़रूरत है तरक्की के लिए, टेक्नोलॉजी लाने के लिए, बच्चों को स्किल बेस्ड एजुकेशन देने के लिए। मैडम ऐसे हैं, जब मैं गोल सेटिंग की वर्कशॉप करवाता हूँ ना, उस पर एक टर्म यूज़ करते हैं लोकस ऑफ कंट्रोल। लोकस ऑफ कंट्रोल ये है कि आपके गोल का कंट्रोल किसके पास है। आप कहती हूँ मैं ये करना चाहती हूँ, तो क्या वो करना आपके बस में है या नहीं, या वो दूसरों के बस में है। हम अक्सर ऐसे गोल्स बनाते हैं जिनका लोकस ऑफ कंट्रोल हमारे पास नहीं होता। अब गवर्नमेंट ने ये करना ना, ये इसके कंट्रोल मेरे पास नहीं है। गवर्नमेंट को करना चाहिए, नो डाउट। अब गवर्नमेंट नहीं करती तो मैं गवर्नमेंट से ज़बरदस्ती नहीं करवा सकता, लेकिन मुझे क्या करना है मैं ये कर सकता हूँ। बिल्कुल। तो अगर हम ये सोच रहे हैं कि गवर्नमेंट क्या कर रही है, चले मैं इस सवाल को वाइस वर्सा करता हूँ कि गवर्नमेंट तो ठीक नहीं है, मैं गवर्नमेंट को बेहतर बनाने के लिए क्या कर रहा हूँ। कहते हैं कि अगर आप सिस्टम को पसंद नहीं करते तो डोंट आर्गू, वर्क हार्ड, रीच ए टॉप,
एंड देन चेंज द सिस्टम। तो नीचे बैठ के सिर्फ ये कहना कि गवर्नमेंट ने ठीक, इदारे ने ठीक, मैं क्या करूं, इदारे तावन नहीं कर रहे, गवर्नमेंट तावन नहीं कर रही, करप्शन बहुत ज़्यादा है, लोग ऐसे हैं, भाई ये सारा मामला ठीक हो कि लोग ऐसे हैं, तुम तो ऐसे नहीं हो ना। कम से कम अपनी ज़िंदगी का चार्ज तो ले लो, कम से कम अपनी ज़िंदगी को तो बदल दो। मैं आपको छोटी सी कहानी, जिसे आदत है मुझे। जी जी ज़रूर। एक आदमी बिस्तर मर्ग पर था, डेथ बेड पर, तो उसने सोचा कि मैं ज़िंदगी का तजर्बा जो लिया वो दोस्तों को बता दूं। तो उसने दोस्त अहबाब को बुलाया, फैमिली वालों को बुलाया और कहता है कि मेरे पास इतने ज़बरदस्त आइडियाज़ थे कि मैं पूरी दुनिया बदल सकता था, लेकिन गलती मैंने ये की कि मैंने उलट सिमत से स्टार्ट कर दिया। वो कहते क्या हुआ? वो कहता हुआ ये कि जब मैंने मास्टर्स किया ना, तो मेरे पास इतने ज़बरदस्त आइडियाज़ थे, मैंने सोचा कि दुनिया को बदलना चाहिए। अब मैंने अक़वाम मुत्तहिदा में ख़त लिखा, मैंने फ़लानी जगह ख़त लिखा कि दुनिया ऐसे चलनी चाहिए। कहता किसी ने जवाब भी नहीं दिया। 2 साल गुजर गए, तो मैंने सोचा मुझे दुनिया से क्या लेना देना, अगर इंडिया पाकिस्तान के मसाइल ठीक हो जाए ना तो हम सुकून से रह सकते हैं। मैंने पाकिस्तान की और इंडिया के हुक्मरानों को खतूत लिखे, कोई जवाब नहीं आया। 2 साल और गुजर गए। फिर कहता है मैंने सोचा कि चलो यार पाकिस्तान ही ठीक कर लें, तो मैंने प्राइम मिनिस्टर को, प्रेसिडेंट को, चीफ जस्टिस को, आर्मी चीफ को खतूत लिखे। 2 साल और गुजर गए। मैंने कहा मैं पंजाब में रहता हूँ, पंजाब को ठीक कर लूँ, पंजाब के हुक्मरानों को, फिर जवाब कोई नहीं। लाहौर को ठीक कर लूँ, कहते वो भी ठीक नहीं हुआ। मैंने कहा मैं जिस इदारे में रहता हूँ इस इदारे को, मैंने उससे खतूत लिखे, मेरी बात किसी ने नहीं मानी। अब कहते मेरी शादी हो गई। मैंने सोचा यार बेगम को ठीक करता हूँ, वो पता नहीं था कि वो तो बिल्कुल ही नामुमकिन काम है ना। अच्छा, कहता है कि 4 साल उसमें भी गुजर गए, तो मैं ठीक हो गया, वो नहीं ठीक हुई। अब 2 बच्चे आ गए। अब मैंने कहा कि अब 2 बच्चे हैं ना, ये बिल्कुल जो है ना खाली स्लेट है। तो दुनिया को मैं इन पे मेहनत करता हूँ और दुनिया को बताता हूँ मिसाली शहरी क्या होते हैं। मैंने 20 साल इन पे मेहनत की। 20 साल के बाद दोनों बच्चों ने अपनी अपनी मर्जी की शादी की, अपनी अपनी मर्जी का कैरियर लिया और वो अपना काम करने लगे। कहते अब मुझे बिस्तर मर्ग पर ये एहसास हुआ कि मैंने गलत सिमत से शुरू किया। अगर मैं खुद से शुरू करता, मैं खुद को चेंज करता तो मेरी बीवी चेंज होती, फिर मेरे बच्चे, फिर मेरी फैमिली, फिर मेरा शहर, फिर मेरा मुल्क, फिर दुनिया। तो अगर हम खुद से स्टार्ट कर लें तो ये पूरी के पूरे मामला सेट हो सकता है। बिल्कुल ऐसे ही है, अपनी ज़ात से शुरू करना चाहिए। कोई भी अगर आपने चेंज लेकर आना तो सबसे पहले वो आपकी ज़ात में आना चाहिए, तभी पता चलता है कि जनाब आप दुनिया चेंज करने निकले हैं या बाकी अपना एटमॉस्फेयर, अपना माहौल चेंज कर सकते हैं। डॉक्टर आरिफ सिद्दीकी साहब हमारे साथ मौजूद है। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके और इसके ऊपर बात करके। इसी नोट पर मुझे इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।